نحمده ونصلي على رسول الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ثم لتسألن يومئذ عن النعيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم لا يؤمن احدكم حتى اكون اليه من والده وولده والناس اجمعين رواه البخاري او كما قال عليه الصلاه والسلام میرے محترم دوست اور بزرگو یہ ہماری مجلس ہے واقعی بڑی قیمتی مجلس سے ہیں جیسے بھی ہمارے ساتھی بیان کر رہے تھے اسی دینی مجالس پر اللہ تعالیٰ کی رحمت برکت انوارات نازل ہوا کرتے ہیں اور میں نے بھی آپ کے سامنے ایک آیت کریمہ تلاوت کی ہیں وہ آیت کریمہ ابھی ہمارے امام صاحب نے مغرب کی دو رکعتوں میں دو سورتیں پڑھی پہلی رکعت میں سورہ قاریہ پڑھی ہلا دینے والی کھٹکھٹا دینے والی واقعی سورتیں عجب و غریب ہیں ان صورتوں کا سارا مفہوم ہمارے سمجھ میں آ جاوے تو آدمی کا دل دنیا سے اچاٹ ہو جاوے اور دوسری صورت ہمارے امام صاحب نے پڑھی جو ہے سورہ تکاثر میں اس کی آخری آیت ہے ثم لتسألن یومئذ عن النعیم یہ آیت کریمہ پر اور حدیث پاک میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی ہے موقع محل کے اعتبار سے چونکہ موقع محل کے اعتبار سے بات کرنا یہ بھی پیارے آقا کی سنت ہے آج ہمارے پالن پور شہر کے اندر اور اطراف کے اندر بناسکاٹھا جم جسے کہتے ہیں اس دین کی چہل پہل اور اس دین کی رونق یہ دین کی روشنی جو ہیں وہ ہم سب کے مخدوم اور ہمارے محسن عظیم حضرت مولانا محمد سید نظیم میاں صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی قربانی اور ان کی حکمت عملی کے پیش نظر ہے. میں نے تو حضرت کی زیارت نہیں کی ہے لیکن ہمارے اسماعیل ماموں جو گاندھی کے نام سے مشہور تھے وہ حضرت کے خاص خادم تھے، شاگرد رشید تھے. اور میں نے پہلے بھی بیان میں عرض کیا تھا کہ آج ہمارے جوانوں کے اندر، ہمارے جوان بچیوں کو، ہمارے جوان بچوں کو اور ہر ایک کو، آج تو 50 سال کا بوڑھا بھی 24 گھنٹے موبائل لے کر کے بیٹھتا ہے، موبائل کا اتنا دیوانہ ہو جاتا ہے. عشاء کے بعد آیا، بستر میں چلا گیا، موبائل. آج سے 20-25 سال پہلے جب یہ دور نہیں تھا موبائل کا، ہمارے جوان عشاء کے بعد اپنے بڑے ابا کے پاس، اپنے چچا کے پاس، اپنے دادا کے پاس، اپنے ماموں کے پاس بیٹھا کرتے تھے. ان کی عقل کی، تجربے کی باتیں آ کرتی تھیں. مجھے خود یاد ہے بچپن کے اندر ہمارے چچا، اللہ ان کی قبر کو نور سے منور فرماوے، حاجی داؤد صاحب رحمۃ اللہ جن کی دکان تھی مرکز کے سامنے، پھر رتن پور میں تھے، پھر ہجرت فرما کر کے پالن پور آ گئے. عشاء کی نماز کے بعد ہمارے والد صاحب، ہمارے چچا اور ہمارے بڑے ابا، یہ تینوں اپنی اولاد کو لے کر کے جاتے بیٹھا کرتے تھے اور ان کے تجربے کی، انوبھو کی باتیں ہوا کرتی تھی، بچوں کو فائدہ ہوا کرتا تھا. میں جب بھی پالن پور آیا کرتا تھا تو ہمارے اسماعیل ماموں کے یہاں بیٹھا کرتا تھا، جیسے آج بھی ہمارے نواس میں اجتماع ہوتا ہے، علاقے میں ہوا کرتا ہے، تو ہمارے ولی باؤ کے پاس میں بیٹھتے ہیں، ان کی کارگزاری، اللہ کے ولیوں کی کارگزاری، اور اس صبح چنگواڑی کے بھائی فضل کریم بھائی رحمۃ اللہ علیہ کے، جن جن کے ساتھ ہمارے ولی باؤ کا وقت لگا ہے ان کے واقعات سناتے ہیں،
تو واقعی ہمارا ایمان جو تازہ ہو جایا کرتا ہے۔ تو ہمارے عثمان ماموں مجھے بار بار کہتے تھے کہ آج جیسے ہمارے یہاں بیان ہوتے ہیں، جمعرات کو بیان، بدھ کو بیان، ہفتے میں کئی زیادہ بیان ہوا کرتے ہیں، حضرت مولانا کے زمانے میں سال میں دو بیان ہوا کرتے تھے، ایک شب قدر کو، شب بارات کو۔ لیکن مولانا کے بیان میں ادھر ادھر کے لن ترانیاں، ادھر ادھر کے قصے، ہنسی مذاق کی باتیں، دو تین کیا ہے قصے کہہ دیے، لطیفے کہہ دیے، بیان ختم نہیں۔ فرمایا کرتے، میرے عثمان ماموں فرمایا کرتے تھے کہ مولانا کی پورے شہر کے اندر ایک سال میں نگاہ رہا کرتی تھی، اور سال کے اطراف جو ہے یہ پورے شہر کے اطراف میں نگاہ رہا کرتی تھی کہ ہمارے شہر میں اور شہر کے اطراف کے اندر ابھی کون سی سنت مردہ ہو رہی ہے، اور کون سی سنت کو زندہ کرنا ہے، کون سے رسومات آ رہے ہیں۔ ان دونوں راتوں کے اندر انہی بیان کو لے کر کے، اس موضوع کو لے کر کے بیان ہوا کرتا تھا، اور آپ کے بیان کو سن کر کے کتنے لوگ تائب ہو جا کرتے تھے، اور کتنے لوگوں کی گناہوں سے جو ہے ان کی زندگی پلٹ جایا کرتی تھی۔ میں نے یہ باتیں بھی صدر متصل سنی ہمارے ماموں سے۔ تو دوست بزرگوں، آج آپ کو معلوم ہے، ابھی ہمارے جو حافظ صاحب عصر کے بعد کی مجلس میں باتیں بیان کر رہے تھے، اللہ سے معرفت کے ملنے کے چار راستے ہیں، اس میں ایک عبادت کا راستہ بھی ہے، اور عبادت کے اندر حج کا راستہ بھی ہے، اور ابھی جو ہے حج کے فارم بھرے جا رہے ہیں۔ چونکہ بیچ میں اگر مجھے بات میں بھول جاؤں گا، اس لیے موقع کے مناسب میں بات ابھی بیان کر دیتا ہوں۔ ہمارے اچھے سے علماء کے ذہن میں اور اچھے سے اچھے دائی کے ذہن میں مسئلہ بیٹھا ہوا ہے کہ ابھی ہماری حج کمیٹی جتنے پیسے لیا کرتی ہیں، اس آدمی کے پاس یا عورت کے پاس اتنے پیسے ہیں اور اتنے پیسے کی طاقت ہیں اپنے آنے جانے کے خرچے کو منا کر کے، تو اس کے ذمے حج فرض ہے۔ اچھے اچھے علماء کرام بھی اور اچھے اچھے دائی بھی مسائل کو جانتے نہیں ہیں، حج کے فارم نہیں بھرا کرتے ہیں۔ دوست بزرگوں، یہ مسئلہ جان لو، حج کی فرضیت کے لیے فقہاء کرام نے لکھا ہے، مدینہ منورہ کا خرچہ یہ شمار نہیں ہوگا۔ حج کی فرضیت کے لیے، اپنے ذمے میں حج کے فرض ہونے کے لیے مدینہ منورہ کا خرچہ شمار نہیں ہوگا۔ اور حج کی تین قسمیں ہیں، حج افراد، حج تمتو، حج قران۔ تو جو دم تمتو ہم قربانی کرتے ہیں تمتو کی، قران کی، جو حاجی تمتو کا احرام باندھتا ہے، جو حاجی قران کا احرام باندھتا ہے، اس کے ذمے جو قربانی واجب ہوا کرتی ہے، یہ قربانی کا خرچہ شمار نہیں ہوگا، یہ قربانی کا خرچہ شمار نہیں ہوگا۔ اب سمجھ لو، مدینہ منورہ کا 8 دن کا 10 دن کا خرچہ، مدینہ منورہ آنے کا جانے کا کرایہ خرچہ، معلم فیس وہاں کا کرایہ، اور یہ دم تمتو دم قران کا، یہ سارا خرچہ منا کرو، مائنس کرو۔ اس کے بعد جو ہے اگر اتنی رقم ہوا کرتی ہے، اس کی رقم ہمارے پاس ہے، تو ہمارے ذمے حج فرض ہو جاوے گا، ہماری بیوی کے ذمے حج فرض ہو جاوے گا۔ اس لیے دوست بزرگوں، حج کا بھی، حج کے فقہ بھرنے کا زمانہ ہے۔ ہم سوچے اور سوچ کر کے ہم طے کریں، اگر ہمارے ذمے حج فرض ہے تو پہلی فرصت کے اندر جو ہے ہمیں حج کا فارم بھر دینا چاہیے۔ دوسری بات، یہ حج کے 5 سال، اب تو کیا 5 سال بھی نکل گئے ہیں، قرآن اندازی ہوا کرتی ہیں، قرآن اندازی میں پتہ نہیں کب نام آوے کب نام نہ آوے۔ دوست بزرگو، قرآن کریم میں فرمایا ہے، وللہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا، جس آدمی کے ذمے حج کی فرضیت ہے، سبیل علماء کرام جانتے نکیرہ ہے، جو آدمی بیت اللہ جا سکتا ہے، کوئی راستہ طے نہیں ہے کہ حج کمیٹی سے جانا ضروری ہو، یہ تو متوسط لوگوں کے لیے ہے، میڈیم لوگوں کے لیے ہے۔ جن بیچاری ہماری ماں بہنوں نے ہفتے کے پیسے بچا بچا کر کے، دودھ کی ڈیری کے پیسے بچا بچا کر کے، یہ دل میں ارمان ہے اللہ کے نبی کے روزے کے دیکھنے کو، اللہ کے گھر کو دیکھنے کو، انہوں نے بچا بچا کر کے پیسے جمع کیے ہیں۔ رکشہ ڈرائیور ہے، اس نے بچا بچا کر کے پیسے جمع کیے، اس کے لیے جو حج کمیٹی والا جو طریقہ ہے، جو اللہ نے پیسے دیے ہیں، جو کروڑ پتی ہیں، لکھ پتی ہیں، ولیمے میں لاکھوں روپئے کماتا ہے، گنواتا ہے، 7 طرح کی مٹھائی بناتا ہے، کیا سے کیا بناتا ہے، ولیمے میں جو ہے، شادی میں،
اور منڈپ میں ادھر ادھر لاکھوں روپیہ خرچ کیا کرتا ہے، اور حج کے موقع پر مالدار ہونے کے باوجود جو ہے حج کمیٹی کے انتظار میں بیٹھا ہوا ہے۔ دوست بزرگوں، اگر جو آدمی مالدار ہے اور ٹور سے جا سکتا ہے تو ٹور کے ذمہ کم ٹور کے ذریعے اس کے لیے جانا ضروری ہوگا۔ یہ آج تو ایسا مسئلہ الٹا ہو چکا ہے، ایک آدمی مالدار ہے، پہلا حج نہیں ہے، دوسرا حج ہے، حج کے جانے میں بھی غلط سوگرنامہ کرواتا ہے، اللہ کے نام پر حج میں جا رہا ہے، بیت اللہ جا رہا ہے۔ جیسے بھی ہمارے حافظ صاحب بیان فرما رہے تھے، ایمان نہیں بنے گا، یقین نہیں بنے گا۔ اور ہمارے امام صاحب نے بھی جو ہے سورۃ تکاثر کے آیت تلاوت کی ہے، تکاثر مال کی محبت آوے گی تو آدمی حج کے فارم کے جھوٹ بولے گا، غلط جو سوگن ودھی کرے گا اور کہے گا میں حج میں نہیں گیا، حالانکہ پانچ سال پہلے حج میں جا کر کے گیا، غلط جھوٹ کیا ہے سوگن ودھی کریا کرتا ہے، اللہ کے نام جا رہا ہے، بیت اللہ جا رہا ہے، اپنے جو ہے دل کو دھونے کے لیے جا رہا ہے اور غلط جو سوگن ودھی کر رہا ہے۔ اور اللہ کے نام کی قسم، سوگن ودھی میں ایمان والا جو ہے قسم کھا رہا ہے۔ اور فرمائے یمین کی تین قسمیں ہیں، قسم کی تین قسمیں ہیں، ایک یمین لغو، ایک یمین منعقدہ اور یمین غموس۔ یمین غموس کہتے ہیں اللہ کے نام کی جان بوجھ کر کے جھوٹی قسم کھانا، اتنا خطرناک گناہ ہے، اتنا خطرناک گناہ ہے، اتنا خطرناک گناہ ہے، اس کا، اس گناہ کی تلافی دنیا میں ہے نہیں، اس کا کوئی کفارہ نہیں ہے، اس کا کوئی کفارہ نہیں ہے۔ یمین منعقدہ کا تو ہے کفارہ دیوے، یمین غموس جان بوجھ کر اس کو معلوم ہے کہ میں چھ سال پہلے جب میرا سادہ پاسپورٹ تھا، کمپیوٹر والا پاسپورٹ نہیں تھا، میں حج میں جا کر کے آیا ہوں، اور پھر بھی جانتے ہوئے جو ہے جھوٹی اللہ کے نام کی قسم کھا رہا ہے، اتنا خطرناک گناہ ہے، اور اس گناہ کو گناہ نہیں سمجھتا، گناہ کو گناہ نہیں سمجھتا۔ اس لیے دوست بزرگوں جو ہے حج کی لائن سے بات یہ ہے کہ حج کے فارن بھرے جا رہے ہیں، جس آدمی کے ذمے حج مان لو فرض ہو چکا ہے، وہ الگ بات ہے کہ ایمان والا ہے، بیت اللہ جاوے گا تو اللہ کے نبی کی روزے کی زیادت بغیر نہیں آگے واپس مدینہ منورہ جانا ہے، لیکن حج کی فرضیت کے لیے اور حج کے فرض ہونے کے لیے یہ جو ہے مدینہ منورہ کا خرچہ میں جو ہے وہ شمار نہیں ہوگا، اور دم تمتع دم قران کا خرچہ جو ہے وہ شمار نہیں ہوگا، اس کے بعد جو خرچہ بچ جاتا ہے اس کو دیکھا جائے گا۔ عموماً جو عورتیں نکاح میں آ کرتی ہیں ان کے پاس تو ماں باپ کی جانب سے، سسرال والوں کی جانب سے جو ہے زیورات ہوا کرتے ہیں، کپڑے ہوا کرتے ہیں، بہت ساری جو ہے ضروریات کی چیزیں ہوا کرتی ہیں، ان کے ذمے تو حج فرض ہوا کرتا ہے۔ جیسے دوست بزرگو ایک آدمی ہے، ایک آدمی کا اپنی ذاتی مکان ہے اور مکان میں بھی رہ رہا ہے، کوئی تنگی نہیں ہے، اور اپنی اولاد کے لیے ایک یا دو پلاٹ بن کے لے کر کے رکھے ہیں، پلاٹ کی قیمت کتنی اس زمانے میں، 4 لاکھ روپے، 5 لاکھ روپے، یہ پلاٹ جو ہے، پلاٹ جو اس کو کہتے ہیں، یہ پلاٹ ابھی ضروریات سے زیادہ ہے، اس کے پاس ضروریات سے زیادہ پلاٹ ہے، اس کے ذمے حج فرض ہے، اس کے ذمے کیا یہ حج فرض ہے، یہ آدمی جانتا نہیں ہے۔ تو خیر، تو حج کی لائن سے مسائل تھے، چونکہ ابھی حج کا موقع تھا اس لیے میں نے بات بیان کر دی۔ تو دوست بزرگوں جو ہیں یہ سورۃ تکاثر کے اندر جو ہیں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ تمہیں ثم لتسألن یومئذ عن النعیم، یہ تمہاری نعمت جو ہے ان نعمتوں کے بارے میں سوال کیا جاوے گا۔ کون سی نعمت ہے؟ ایمان کی نعمت، یقین کی نعمت، قرآن کی نعمت، اسلام کی نعمت، نماز کی نعمت، دعوت کی نعمت، اللہ کے نام لینے کی نعمت، درود پاک کی نعمت، یہ بھی نعمت ہے۔ کھانے پینے کی نعمت ہے، یہ بھی نعمت ہے۔ اور ابھی آج کی مجلس میں ان نکاح کی نعمت، یہ بھی نعمت ہے، یہ بھی نعمت ہے۔ ان تمام نعمتوں کے بارے میں جو ہے سوال کیا جاوے گا۔ ترمذی شریف کی روایت میں آتا ہے، جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ بھوک سے بے تاب تھے، اور راوی حدیث لکھتے ہیں ایسے موقع پر جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دوپہر کو گھر کے باہر نکلا کرتے نہیں تھے۔ آپ آئے، ابو بکر بھی باہر ہیں، عمر بھی باہر ہیں، اللہ کے نبی سے ملاقات کی، شکایت کی، پیارے نبی جی بھوک سے بے تاب ہے، اور آج بھوک سے اتنی بے تابی ہے کہ برداشت باہر ہو جا کرتا ہے، اور ہمارے پاس کھانے پینے کی چیزیں نہیں ہیں۔ اللہ کے نبی نے کہا مجھے بھی ایسی بھوک سے بے تابی ہے، اور میں بھی اسی فکر میں ہوں۔ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم
اپنے ساتھیوں کو لے کر کے حضرت ابو الحسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مکان میں گئے، باغ میں گئے، اور باغ میں جانے کے بعد ابو الحسن کی بیوی نے ان کے اللہ کے نبی کے سامنے کچھ گوشت مانو پیش کیا، تو ابو الحسن آ گئے، کھجوریں پیش کی، کنویں کا ٹھنڈا پانی پیش کیا۔ اللہ کے نبی پتہ نہیں کتنے دنوں کے بھوکے ہیں، بے تابی ہیں، عمر بن خطاب بھوکے ہیں، ابو بکر بھوکے ہیں۔ اس کے بعد پیارے آقا نے کیا فرمایا، ابو بکر عمر معلوم ہے یہ کئی دنوں کے بعد کھانے کی نعمت ملی ہے، یہ ٹھنڈے پانی کی نعمت ملی ہے، اس نعمت پر بھی اللہ کے وہاں سوال کیا جاوے گا، اس نعمت پر اللہ کے وہاں سوال کیا جاوے گا۔ یہ معمولی نعمت نہیں ہے، یہ معمولی نعمت نہیں ہے، ان نعمتوں کی شکر گزاری کرنی ہے۔ دوست بزرگوں، یہ پانی کی نعمت معمولی نعمت نہیں ہے، حضرت مولانا محمد تقی عثمانی دامت برکاتہ نے پانی پینے سے پہلے بسم اللہ کہنا چاہیے، اللہ کا نام لینا چاہیے، اس پر پورا ایک بیان کیا ہے اور عجب غریب بیان سمجھایا ہے۔ فرمایا ہم تو سمجھتے ہیں اس پانی پینے سے پہلے اللہ کا نام لے لیا، اخیر میں الحمدللہ کہہ لیا، لیکن سوچتے نہیں ہیں، استحضار نہیں ہے، ہم اللہ کا نام کیوں لیتے ہیں؟ حضرت نے فرمایا پانی سے پہلے سوچو، یہ پانی کتنی بڑی اللہ کی نعمت ہے، یہ پانی کہاں سے آیا؟ حضرت نے فرمایا ہے یہ پانی جو ہم پیا کرتے ہیں یہ سمندر کا پانی ہے، اور سمندر کا پانی نمکین ہے، کڑوا پانی ہے، اللہ کی حکمتیں ہیں اس میں، اسی لیے اللہ پاک نے کڑوا پانی رکھا ہے تاکہ سمندر کے اندر روزانہ کتنے جانور جو ہے مرا کرتے ہیں، سرا کرتے ہیں، تاکہ یہ کڑواہٹ کی بنیاد پر سمندر کا پانی جو خراب نہ ہو جاوے، سڑان پیدا نہ ہو جائے، اس اللہ پاک نے سمندر میں پانی کو جمع کیا۔ آگے حضرت فرماتے ہیں، اللہ یوں فرما دیتے ہیں، اے میرے بندو، اے میرے بندو، یہ پانی تمہیں 24 گھنٹے استعمال کرنا ہے، آؤ سمندر میں آؤ اور سمندر سے پانی بھر کر کے لے جاؤ۔ ہم میں سے کس کی طاقت تھی، ہم میں سے کون آدمی اس کے بس میں تھا کہ سمندر سے پانی لے آتا؟ اتنے بڑے بڑے آلات، اتنی بڑی بڑی گاڑیاں ہمارے پاس کہاں ہے، اور ایک سال کو سمندر سے پانی لینے کے بعد ایک سال تک جو ہے اس کو من اسٹور کر کے رکھنا، ہمارے پاس اتنی بڑے اسٹاک کہاں ہیں، ٹنکیاں کہاں ہیں؟ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے جو ہے یہ کارگو سروس کے ذریعے سے، یہ مانسون ہوائیں چلتی ہیں، گرمی کے موسم کے اندر گرمی 43 ڈگری پر یا 44 ڈگری پر پہنچ جایا کرتی ہے، تو اللہ تعالیٰ جو مانسون ہوائیں چلاتے ہیں، یہ مانسون ہوائیں بدلی کی شکل میں اپل جایا کرتی ہیں، اور دو کام ہوتے ہیں، ایک تو اللہ تعالیٰ نے جو ہے بدلی کے اندر خود کار فلٹر مشین لگا دیا ہے، خود کار فلٹر مشین لگا دیا ہے کہ کڑوا پانی، نمکین پانی، کھارا پانی بدلی میں جا کر کے اللہ تعالیٰ آٹومیٹس کو فلٹر کر دیا کرتے ہیں، اور میٹھا پانی اللہ بنا دیا کرتے ہیں، اور پھر کارگو سروس کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ جن جن علاقوں میں جہاں جہاں ضرورت ہوا کرتی ہے اللہ تعالیٰ بارش برسا دیا کرتے ہیں۔ پھر آگے فرمایا اللہ نے بارش برسا دی، اللہ یوں فرما دیتے، اے میرے بندو، اے میرے بندو، میں 12 مہینے میں 1 دن بارش دے دوں گا، تم اپنے اپنے سارے سامان لے کر کے آ جاؤ، اپنے برتن لے کر کے آ جاؤ، اور 12 مہینے کا پانی استعمال کر لو، بھر لو۔ ہم کہاں سے لاتے اتنے سارا سامان، کیسے ہوتا؟ اللہ تعالیٰ نے ہمالیہ جیسے پہاڑ بڑے بڑے کولڈ اسٹوریج کی شکل کے اندر اللہ تعالیٰ نے برفیلی ہوا اور اتنے اونچے اونچے پہاڑ کہ جہاں ٹیمپریچر گرمی نہ پہنچے، اور گرمی کے ذریعے سے ایک ہی دن میں سارے برف کے پہاڑ یہ جو بہہ کر کے نہ نکل جاوے، تو اللہ تعالیٰ اونچے اونچے پہاڑوں پر جو ہے برفیلے پہاڑ لگ دیے کہ جیسے جیسے دنیا میں ضرورت ہوگی یہ برفیلے پہاڑ جو ہے وہاں سے بہہ کر کے یمونا، گنگا، نرمدا یہ ندی کی شکل میں آتے رہیں گے، اور ندی کے ذریعے سے پھر جو ہے کینالیں بنتی رہیں گی، حکومت کے ذریعے سے اور پرائیویٹ کمپنیوں کے ذریعے سے لوگ اپنے پانی کو استعمال کریں گے، اپنا استعمال کریں گے۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے جو ہے زمین کی سوتوں میں اللہ پاک نے پانی اندر رکھ دیا کہ جب چاہو کنویں کے ذریعے سے، بور کے ذریعے پانی اندر نکالا کرو۔ دوست بزرگو، یہ اللہ کی حکمت ہے،
حضرت مولانا محمد عمر صاحب رحمۃ اللہ علیہ اللہ کی قدرت بیان کیا کرتے تھے، بیان کے اندر اللہ کی قدرت بیان کیا کرو. آج کو آج سے آپ کو معلوم ہے، آج اسے 40-50 سال پہلے خود ہم نے ہمارے بچپن میں دیکھا ہے، ہمارے خیروج میں اور ہمارے مانپور میں جو دیہات پہاڑ کے زیر اثر ہے، بالکل پہاڑ کے لگا رہے ہیں، وہ بارش کے موسم میں اتنا پانی اونچا جایا کرتا تھا، یہ گھروں سے پانی نکلا کرتا تھا، 10 فٹ پانی کھودو کنویں میں سے پانی نکل جایا کرتا تھا. اور آج اللہ نے پانی کو گہرا کر دیا. کیوں کر دیا؟ اللہ کی کیا حکمتیں ہیں؟ دوست بزرگ، اس زمانے میں یہ سوچتا بیان نہیں تھا، اور اس زمانے میں لوگ جو ہے بیت الخلاء جو ہے جنگل میں جایا کرتے تھے، بیت الخلاء کی کنویں کا نظام نہیں تھا، جس کو عربی میں کہتے بیرے بالوا، بیرے بالوا گٹر کا انتظام نہیں تھا، اس لیے اللہ تعالیٰ نے پانی کو بہت جو ہے زمین کے اوپر رکھا تھا. لیکن جیسے جیسے دھیرے دھیرے ضرورت آ گئی، آج اگر ہمارے زمانے کے اندر، اور اس زمانے کے اندر یہ بورنگ کی ٹنکیاں نہیں تھیں، بورنگ کے آلات نہیں تھے، زمین کے نیچے سے نکالنے کے جو ہے سارے اسباب نہیں تھے، تو اللہ نے پانی بہت اونچا رکھا تھا. اگر آج 10 فٹ پانی آ جاوے یا 20 فٹ پانی آ جائے، تو بتاؤ بیت الخلاء کی کنویں ہم کیسے بناویں گے، بیرے بالو کیسے بنائیں گے، گٹر لائن کیسے دیں گے؟ اللہ کی حکمت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جو ہے ذریات کی لائن سے اللہ پاک نے پانی کو گہرا کر دیا، اور یہ ساری جو ہے بورنگ ہے اور بورنگ کی لائن کی جتنی شکلیں ہیں اندر گہرے پانی سے نکالنے کی شکل اللہ تعالیٰ نے جو ہے یہ انسانوں کو دے دی، ایجاد کر کے لیا ہے. تو اللہ کا بڑا نظام ہے، اللہ پاک کا بڑا نظام ہے. یہ ہمارے ایک اکبر بھائی ہے، ہمارے رتن پور کے سعودیہ کام کرتے ہیں کمپنی کے اندر. انہوں نے بتایا کہ سعودیہ میں بھی پہلے جو ہے بارش اتنی آیا کرتی نہیں تھی، اور ابھی بارش زیادہ آیا کرتی ہے. تو وہاں کے علماء کرام، وہاں کے بزرگان دین، اور وہاں کی اللہ تعالیٰ کی قدرت کی نشانیاں بیان کرنے والے علماء فرمایا کرتے ہیں، اس زمانے میں یہ تیل کے کنویں جتنے تھے اتنے اوپر تھے کہ معمولی معمولی مشین کے ذریعے سے تیل کو لایا کرتے تھے اور تیل سپلائی کیا کرتے تھے. اس لیے بارش بہرحال کیا اللہ زیادہ کیا کرتے، کیا بہرحال یہ بارش زیادہ ہوا کرتی نہیں تھی، چونکہ بارش کی زیادہ ہونے کی بنیاد پر، گرج کی زیادہ ہونے کی بنیاد، یہ تیل اللہ کی نعمت جو ہے بہ جائے گی، راستے میں بہے گی، جب بارش ہوگی گرج ہوگی تیل اوپر آ جاوے گا اور کنویں سے سارا تیل جو ہے بہ جاوے گا. لیکن جیسے جیسے تیل کے کنویں نیچے جاتے رہے، گہرے ہوتے رہے، تو اللہ بارش زیادہ دیا کرتے ہیں، گرج زیادہ ہوا کرتی ہے، بجلی کے گرجے زیادہ ہوا کرتی ہے، تاکہ گرج کے ذریعے سے، بارش کے ساتھ کے ذریعے سے کچھ تیل کے کنویں میں تیل اونچا جاوے، اور زیادہ کم خرچے کے اندر جو ہے فیکٹری والے، مشین والے، کمپنی والے کم خرچے کے اندر اپنے تیل کو نکال سکیں. کیسا خدا کا نظام ہے، کیسا خدا کا نظام ہے. یہ خدا کی ساری طاقت ہے، یہ خدا کی نعمت ہے، ان نعمت کو یاد کرنا ہے. تو خیر، حضرت مولانا محمد تقی عثمانی دامت برکاتہم فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے جو ہے یہ نیچے پانی پیدا کر دیا، پھر اللہ تعالیٰ نے جو ہم کنویں کے ذریعے سے، بور کے ذریعے سے پانی لیا کرتے ہیں، پھر فرمایا ہم نے پانی پی تو لیا، لیکن پانی جا کر کے اندر مضر بھی بن سکتا ہے، نافع بھی بن سکتا ہے. اگر ہمارا پانی پھیپھڑوں میں زیادہ چلا گیا، پانی پھیپھڑوں میں بھر گیا، ٹی بی کی بیماری ہو جاوے گی، پسلی میں بھر گیا، نمونیا ہو جاوے گا، دمے کی بیماری ہو جاوے گی، پیرو کے گھٹنے میں چلا گیا، ورم آ جاوے گا، ہڈیاں کمزور ہو جاوے گی. تو اللہ تعالیٰ جو ہے پانی بدن میں جا کر کے، پانی جسم کے جون سے عضو کو جتنی ضرورت ہوا کرتی ہے، اللہ تعالیٰ جو ہے اس کڈنی کے اندر، گردے کے اندر اللہ تعالیٰ نے ایک ایسا مشین رکھا، دماغ رکھا ہے، وہ وہاں سپلائی کیا کرتا ہے، وہاں سپلائی کیا کرتا ہے. بیش کے اندر حضرت مولانا محمد تقی عثمانی دامت برکاتہم نے اپنے بیان میں اللہ کی قدرت کو سمجھانے کے لیے عجیب و غریب واقعہ لکھا ہے. وہ فرماتے ہیں میرے بھائی، ان کے ایک پہچاننے والے بڑے ڈاکٹر ہے کراچی کے اندر، اور کڈنی کے جو ہے خاص مخصوص ڈاکٹر ہے. تو میرے بھائی ان کے پاس گئے اور کچھ مذاکرہ کیا. میرے بھائی نے کہا ان سے کہ آج سائنس بہت ترقی کر رہی ہے، کہاں سے کہاں پہنچ رہی ہے، تم انسانوں کے گردے لے کر کے دوسرے کو لگاتے ہو مریضے کو، تو سائنس اور طب ڈاکٹر لوگ ایسا کوئی ربر کا گردہ کی ایجاد کیوں نہیں کیا کرتے ہیں، تاکہ انسانوں کے گردے کی اور انسانوں کی کڈنی لگانے کی نوبت نہ آوے، اور مصنوعی گردہ لگا کر کے مریض کا علاج کیا کروں.
वो डॉक्टर जवाब दिया करते हैं कि हमारे बस में है नहीं, साइंस के बस में नहीं है, अल्लाह ताला ने एक गुर्दे में किडनी में जो अजीब गरीब चीज़ें पैदा की हैं, एक तो फरमाया एक बारीक छलनी रखी अल्लाह ताला ने, बारीक छलनी रखी है और पेशाब को पानी को छान करके अलायदा किया करती है, जितना ख़राब पानी हुआ करता है पेशाब के जरिए अल्लाह निकाल दिया करते, ये छलनी हमारे बस में बनाना नहीं है। और चलिए क्योंकि साइंस कोई तबीब बना भी देवे तो फरमाया अल्लाह ताला ने गुर्दे के अंदर दिमाग रखा है, ये दिमाग सोचता है कि कहाँ कौन से उज्व में दिमाग में कितना पानी पहुँचाना है, हाथ की रगों में कितना पानी पहुँचाना है, पैर की रगों में कितना पानी पहुँचाना है, ये दिमाग सोच करके वहाँ ये पानी पहुँचाया करता है, ये पानी पहुँचा करता है। ये दिमाग तो किसी के बस की ताकत नहीं है कि साइंस को क्या बना सके, इसलिए आज की साइंस को मजबूर है। दोस्त बुजुर्गों सोचिए, ये पानी पीने के बाद पानी जा रहा है, अल्लाह चाहे तो पानी बीमार भी बन सकता है, पेशाब में जाकर के रुक भी सकता है, मसाना फूल भी सकते हैं, कि अल्लाह ताला पानी को जो है ये निकाल दिया करते हैं। इसलिए दोस्त बुजुर्गों ये नियामतें ये अल्लाह ताला की बहुत बड़ी नियामत है, इन नियामतों की कदरदानी करनी है। इसके साथ दोस्त बुजुर्ग मैंने कहा ये निकाह की नियामत बहुत बड़ी नियामत है, ईमान की नियामत बहुत बड़ी नियामत है, ऐसे ही ये रबीउल अव्वल का महीना, ये अल्लाह के नबी की मिलाद, अल्लाह के नबी की विलादत, ये बहुत बड़ी नेमत है, ये बहुत बड़ी नेमत है, बहुत बड़ी नेमत है। उससे बढ़कर के दुनिया में कोई नेमत नहीं है, उससे बढ़कर के दुनिया में कोई नेमत नहीं है। बुखारी शरीफ की रिवायत में आता है, अभी मेरे और आपके आका जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अभी नबी नहीं बने हैं, अभी तो मामिना के पेट से पैदा हो रहे हैं, और पैदा होने के बाद अबू लहब आपका चचा जानी दुश्मन, ये भी दुश्मन नहीं बना है, नबुव्वत के बाद दुश्मन तो बना था, अभी तो चचा है। और आपको मालूम है हर चचा को अपने भतीजों से मोहब्बत हुआ करती है, आप भी देखो चचा अपने भतीजों गोद में लेता है, कमर में लेता है, कोई जमात में जाता है तब भी अपने भतीजों के लिए क्या है कोई चीज़ें लाया करता है, ये भी सिला रामी है, ये अखलाक की चीज़ है। आदमी कहीं जाकर जमात का नाम जमात में क्या है हमारे बड़े तो कहीं घूमने गया कहीं जावे तो अपने घर वालों के लिए अपने बांजू के लिए भतीजों के लिए कोई खेल क्या है जायज़ खिलौने, देखो मेरा जुमला समझो, जायज़ खिलौने कोई चीज़ें लाना ताकि आपस में इतनी महंगी भी नहीं अपनी ताकत से बाहर कुछ मामूली मामूली खिलौने लाना ताकि उसमें आपस में मोहब्बतें बढ़ती है, ये सिला रहमी है, सिला रहमी का काम करना चाहिए, सिला रहमी का काम करना चाहिए। तो दोस्त बुजुर्गो अबू लहब अल्लाह के नबी का चचा है, सोएबा ये अबू लहब की बांदी हैं, अल्लाह के नबी को दूध पिलाया है, सोएबा ने बांदी ने दूध पिलाया है, और इस दूध के बरकात क्या है, दूध पिलाने से क्या बरकात हुई क्या अनवारात है, मैं किसी और मजलिस में इंशाल्लाह आऊँगा बयान करूँगा, अभी ज़्यादा मौका नहीं लंबा बयान करने का। जैसे अल्लाह के नबी पैदा हुए हैं सोएबा ने जाकर के अबू लहब को इत्तला दी कि आपके भाई के घर में अल्लाह ताला ने बच्चा दिया है, अबू लहब मारे खुशी के नाचने लगा कूदने लगा, चूँकि अभी तो दुश्मन नहीं बना था, और मारे खुशी के सोएबा को आज़ाद कर दिया। खैर अबू लहब का इंतकाल हो गया, बुखारी की रिवायत में आता, बुखारी शरीफ की रिवायत है, सही रिवायत है, बुखारी शरीफ की रिवायत में आता है अबू लहब के भाई अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु अल्लाह के नबी के चचा, उन्होंने अपने भाई अबू लहब को ख्वाब में देखा, ख्वाब में देखा बहुत बेचैनी के आलम में है, बहुत बेताबी के आलम में है, पूछा भाई कैसे गुजरी, कहा कि बहुत बेचैनी के आलम में हूँ, जहन्नम की सज़ा हो रही है, लेकिन मैंने मेरे भतीजे जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भाई उनकी पैदाइश को सुन करके विलादत को सुन करके मैंने मारे खुशी के जुमा था और मैंने अपनी बांदी को आज़ाद कर दिया था, उस खुशी के पासो निहाज करके अल्लाह ताला ने रिवायत में आता है बुखारी की रिवायत के अल्फाज है शहादत की उंगली अंगूठे के जड़ में मिलाओ जितना सुराख होता इसने इशारा किया अबू लहब ने ख्वाब में इतने इशारा के बरकब कदरम मुझे कुछ मान लो अजाब में तकफीफ हुआ करती है, इतने इशारा के बकर मुझे अजाब में तकफीफ हुआ करती है। शारिन बुखारी फरमाते हैं अल्लाह के नबी की नस्बत पर अबू लहब ने, अभी अल्लाह के नबी नबी नहीं बने हैं, अभी तो छोटे मासूम बच्चे हैं माँ के पेट से पैदा हो रहे हैं, अल्लाह के नबी की नस्बत पर एक बांदी को आज़ाद कर दिया, कुर्बान जाइए मेरे नबी के सदक़े में और मेरे नबी के तुफेल में अल्लाह ताला ने अबू लहब के भी अजाब में तकफीफ़ फरमा दी।
تو اگر ہم اللہ کے نبی کی سنت اپناویں گے، اللہ کے نبی کا طریقہ اپناویں گے، اللہ کے احکام اپناویں گے، کہاں کہاں، شادی میں، بیاہ میں، نکاح میں، ولیمے میں، منگنی میں، مسجد میں، کاروبار میں، ہر جگہ۔ مسلمان خالی مسجد کا مسلمان نہیں ہے، ایمان والا خالی مسجد کا ایمان والا نہیں ہے، ایمان والا بازار میں بھی ایمان والا ہے، ایمان والا دکان میں بھی ایمان والا ہے، ایمان والا جب دلہا بنے گا دلہا بنے گا تب بھی ایمان والا، جب دلہن بنے گا تب بھی ایمان والا، اور ایمان والا جب دلہا کا دوست بنے گا تب بھی ایمان والا، ایمان والا جب جو ہے دلہا کا دوست بنے گا تب بھی ایمان والا، اور ایمان والی بچیاں جب دلہن کی ایمان و سہیلیاں بنے گی تب بھی ایمان والا۔ دوست بزرگو، اگر ہمارے دلہا کے دوست جوان آ گئے، دلہا آ گئے بھائی، آ گئے بھی نہیں آئے ابھی، دلہا نہیں آئے، اچھا اس موضوع کو بعد میں بیان کرتے چلے، خیر۔ تو فرمایا، تو جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے دوست بزرگو یہ ساری چیزیں بیان کی ہے، ایک ایک نعمت کو بیان کیا ہے، ایک ایک نعمت کو بیان کیا ہے۔ اس میں سے میں کہہ رہا تھا اللہ کے نبی کی ولادت کی نعمت یہ بہت بڑی نعمت ہے، قربان جائے اللہ تعالیٰ کے، اللہ کو معلوم تھا میرے محبوب اور میرے پیارے نبی ان کی ولادت کا موقع یہ بہت پیارا غنیمت کا موقع ہے، میرے ایمان والے بندے میرے نبی کی ولادت کے دین آپ اس سے کیا ہے خوشی کے اندر کے جو ہے حد اعتدال سے آگے بڑھ جاؤں گے اور حد سے زیادہ خوشی مناؤں گے۔ قربان اللہ تعالیٰ نے پیارے نبی کی روح بھی قبضہ کی ہے، اسی مہینے میں قبضہ کی ہے، اسی مہینے کے قبضہ کی ہے، یہ ہمیں جو ہے سبق دے رہا ہے۔ اور اللہ فرما رہے میرے بندو، اے میرے بندو، اے میرے بندو، 12 ربیع کا مہینہ یہ تاریخ تمہارے نبی کی اگر ولادت کی تاریخ ہے، خوشی کی تاریخ ہے، تو نبی کے جو ہے دنیا سے پردہ فرمانے کی بھی تاریخ ہے، غم کی بھی تاریخ ہے، خوشی کی بھی تاریخ ہے، اس لیے تمہاری غمی بھی اور تمہاری خوشی جو ہے حد اعتدال میں رہنی چاہیے، حد اعتدال سے زیادہ جو ہے خوشی نہ ہو اور حد اعتدال سے زیادہ غم نہ ہو۔ قربان جائے اللہ تعالیٰ نے جو ہے دوست بزرگوں میرے نبی کی ولادت بھی پیر کے دن کی، اسی دین کی، اور میرے نبی کا انتقال بھی جو ہے اسی دین میں کیا، تاکہ ایمان والے بندے حد سے زیادہ خوشی نہ مناوے اور حد سے زیادہ جو ہے غم نہ مناوے۔ خوشی میں، شادی میں، بیاہ کے اندر جو ہے حد سے زیادہ غم بھی نہیں منانا ہے، ہر چیز میں اعتدال ہے دوست بزرگوں۔ اس لیے نبی کی ولادت، نبی کی میلاد یہ خوشی کا ذریعہ ہے، لیکن خوشی بھی ہر ایک چیز کی حد میں ہونی چاہیے۔ ایمان والا جو ہے حد سے زیادہ خوشی مناوے، اور خود اللہ کے نبی کے قبر اثر کے اندر اللہ کے نبی کو تکلیف پہنچے ایسی خوشیاں منانا یہ بالکل مناسب نہیں ہے، ایسی خوشیاں۔ ابھی ہمارے غیاث الدین شیخ کتنی بڑی فکریں کر رہے ہیں اور جا جا کر کے لوگوں سے کہہ رہے ہیں کہ اللہ کے بندو، اللہ کے بندو، یہ جو ہے اللہ کے نبی کی میلاد کے موقع پر یہ ڈی جے بجانا، گانا بجانا، یہ کرنا، اللہ کے نبی راضی ہوں گے یا اللہ کے نبی پر کیا گزرے گی؟ اللہ کے نبی سنیں گے میری میلاد کے موقع پر میرے نام پر میرا امتی اور میرا نام لینے والا ایسی چیزیں کر رہا ہے، بتاؤ اللہ کے نبی خوش ہوں گے یا اللہ کے نبی راضی ہوں گے؟ دوست بزرگ جو ہے ایمان والے ہے، نبی کا کلمہ پڑھنے والے ہے، نبی کا کلمہ پڑھنے والا ہر چیز میں پہلے جو ہے ان نبی کی چیز کو دیکھا کرتا ہے۔ حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے بارے میں آتا ہے نبی کا کتنا پاس و لحاظ نبی کی بات کا تھا، دور فاروقی ہے، امیر المومنین حضرت عمر ابن خطاب کا زمانہ ہے، اس سے پہلے اللہ کے نبی نے آپ کے زمانے میں آپ کے چچا حضرت عباس ابن عبد المطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اللہ کے نبی کی اجازت لے کر کے اپنے مکان میں پرنالہ لگایا تھا۔ پرنالہ کہتے ہیں بارش کے، مان لو کہ ہے پانی جانے کا راستہ، نالا جس کو اپنے کہتے ہیں، وہ لگایا تھا۔ اس پرنالہ کے چھینٹے بارش کے موسم میں اس مسجد نبوی کے پاس گرا کرتے تھے۔ دور فاروقی آیا، عمر ابن خطاب امیر المومنین بنے، امیر المومنین بننے کے بعد دیکھا کہ یہ حضرت عباس کے مکان پر جو میزاب اور پرنانہ ہے اس کے بارش کے چھیٹے مسجد نبی میں گرتے ہیں، اور مسجد نبی کی قسم کی بیعدبی جیسی ہوا کرتی ہیں۔ تو دوست بزرگو، عمر ابن خطاب نے کسی اپنے نوکر کو، غلام کو بلایا اور پرنانہ اتروا دیا، امیر تھے ان کو حق تھا۔ حضرت عباس گھر پر آئے، دیکھا پرنالہ اتار دیا گیا ہے،
پوچھا کس نے اتارا؟ امیر المومنین نے اتارا. بھاگے بھاگے آئے کہ امیر المومنین آپ امیر المومنین ہیں, آپ کی بات کا ماننا ہماری ذمہ داری ہے. تو کتنے صحابہ نیک صفت کے تھے, کتنے پیارے صفت کے تھے, دل اندر سے ان کے صاف تھے, حسد کینہ کپٹ بیر ان کے دلوں میں نہیں تھا. لیکن پیارے امیر آپ کو معلوم ہے یہ پرنالا میں نے اپنے نبی کی اجازت سے لگایا ہوا ہے. اچھا, امیر المومنین چونک اٹھے, نبی کا نام آ گیا, نبی کا نام آ جاوے گا. ایمان والا فوراً نبی کا نام سنتے ہی, اللہ کا نام سنتے ہی سارے رسومات ختم. کسی نے سمجھا دیا کہ شادی میں رسم اللہ کے نبی کے خلاف ہے, ولیمے میں رسم اللہ کے نبی کے خلاف ہے, بس نبی کا نام آ گیا, میرے اللہ کا نام آ گیا, ساری چیزیں ہیچ ہے. فرمایا اچھا, پیارے نبی جی کی اجازت سے لگایا گیا؟ ہاں, اللہ کے نبی کی اجازت سے لگایا گیا. ہم فرمایا عباس میں رکوع میں ٹیڑھا بن جاتا ہوں, گھوڑا بنتا ہوں. عمر کی کیا مجال کہ جس پرنالے کو اللہ کے نبی نے لگایا ہو, اللہ کے نبی کی اجازت سے لگایا ہو, عمر کی کیا مجال ہے کہ عمر امیر المومنین کے بننے کے بعد, بادشاہ بننے کے بعد اس پرنالے کو کھاڑ دے. اتنا سخت گناہ ہوا ہے عباس, اس گناہ کی تلافی ہے. میں ٹیڑھا ہو جاتا ہوں, گھوڑا بنتا ہوں, اور میرے جو ہے سواری پر میری کمر پر پیر دے کر کے تم اپنے ہاتھ سے پرنالہ لگا دو. عباس کہتے ہیں امیر المومنین میں ایسا نہیں کر سکتا, کتابوں میں لکھا ہے امیر المومنین سرار کا نہیں, اس کی تلافی ہے, میں گھوڑا بنوں گا. روایت میں آتا ہے امیر المومنین رکو میں گئے, گھوڑے بنے, اور عباس نے جو ہے رکو میں جا کر کے پیروں سے اونچا کر کے اپنا پرنالہ لگایا. یہ اللہ کے نبی کی نام جب آتا تھا تو صحابہ چونک جایا کرتے تھے, صحابہ چونک جایا کرتے تھے. دوست بزرگوں, اس لیے جو ہے ہمیں ہر چیز میں اللہ کے نبی کی سنت زندہ کرنی ہے. اور آج تو دوست بزرگوں اللہ کے نبی کی سنتیں مردہ ہوتی جا رہی ہیں. اور کہاں سے نماز جیسی چیز, یہ نماز اللہ سے تعلق کا ذریعہ ہے, نماز جیسی چیز بھی جو ہے اس میں ہماری سنتیں مردہ ہوتی جا رہی ہیں. بلکہ مردہ کیا, سنتیں کیا, بہت سے واجبات چھوٹ جایا کرتے ہیں اور ہمیں احساس بھی نہیں ہوا کرتا, ہمیں احساس بھی نہیں ہوا کرتا. ایک مسئلہ ہے, آپ کو معلوم ہے ہمارے بہت سے ساتھی جماعتوں میں جایا کرتے, یہ مسئلہ نوٹ کر لے, امیر صاحب مسئلہ نوٹ کر لے, اپنے ساتھیوں کو بتاؤ مسئلہ. ہم کیا جانتے ہیں کہ نماز میں ترک واجب کی بنیاد پر سجدے سب واجب ہوا کرتا ہے, یہ ہمارا حنفی مسلک کا مسئلہ ہے. لیکن نماز میں ایک عجیب و غریب واجب ہے, نماز میں ایک عجیب و غریب واجب ہے جس کے چھٹنے کی بنیاد پر سجدے سب سے تلافی نہیں ہوگی, سجدے سب سے تلافی نہیں ہوگی, نماز دہرانا پڑے گی, نماز دہرانا پڑے گی. اور اس واجب کی غفلت کے اندر اچھے اچھے دائی بھی, اچھے اچھے علماء کرام بھی, اچھے جوان افاظ بھی, اچھے جوان بھی, سارے کے سارے غافل ہیں. کون سا؟ جو قومہ اور جلسہ, قومہ اور جلسہ علیحدہ واجب ہے, قومہ کرنا علیحدہ واجب ہے. کسی کا قومہ چھٹ گیا تو سجدہ سہو سے نماز ہو جاوے گی, جلسہ چھٹ گیا تو سجدہ سہو سے نماز ہو جاوے گی. قومی اور جلسے میں تعدیل ارکان یہ دوسرا واجب ہے, قومہ جلسہ مستقل علیحدہ واجب ہے, اور جلسے میں قومے میں تعدیل ارکان علیحدہ واجب ہے. آج دیکھو اچھے جوان اس رکو کیا, اور رکو کے بعد بھی پورا ٹیکیا ہے, پورا خرابی نہیں ہوتے, فوراً کیا سجدے میں, ایک سجدے سے اٹھے پورا بیٹھتے بھی نہیں ہے, فوراً سجدے میں. کتنا بیٹھنا ہے؟ ترمذی شریف کی روایت میں آتا ہے رکو میں سے قومے میں اتنا کھڑا ہونا ہے کہ اپنے کمر کی ہر ہڈی اپنی جگہ پر سیٹ ہو جاوے. حتیٰ قائم اللہ کے پورے پورے سیدھے کے سیدھے کھڑے ہو جایا کرتے تھے. اتنا کھڑا ہونا ہے, ہر ہڈی اپنے لیول میں آ جاوے, ہر ہڈی اپنے لیول میں آ جائے. ایسے ایک سجدے کے بعد دو سجدوں کے بیچ میں اتنا بیٹھنا ہے, ہر ہڈی اپنے لیول میں آ جاوے, ہر ہڈی اپنے لیول میں کیا آ جاوے. اتنا بیٹھنا یہ واجب ہے, یہ واجب ہے. اور آج اچھے سے اچھے لوگ بھی جو ہے نماز کے اندر اس واجبات کو چھوڑ رہے ہیں. اور دوست بزرگوں, روایت میں آتا ہے, اور ہمارے امیر صاحب کی جتنے جماعت میں چلتی ہے, ائمہ کی جو مکاتب پڑھانے والے ذمہ دار ہیں, جو مکاتب میں اساتذہ ہیں, ان کی ذمہ داری ہے اپنے مامورین کی نماز کو صحیح کراوے. روایت میں آتا ہے جس کی نماز سے اس کی ساری چیزیں صحیح. جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چالو نماز میں گوشے چشمہ
گوشہ چشمہ کہتے ہیں آنکھوں کی کرنے کیوں سے اللہ کے نبی اپنے صحابہ کو دیکھتے ہیں کہ میرے صحابی رکوع کیسے کر رہے ہیں، میرے صحابی سجدہ کیسے کر رہے ہیں، میرے صحابی قوما کیسے کریں۔ تو کبھی جماعت من جاوے تو امیر صاحب جس کی نماز صحیح ہے کونے میں بیٹھ جاوے، اپنے ساتھی سنتیں کیسے پڑھ رہے، اپنے ساتھی نوافل کیسے پڑھے، ان کی نماز میں کیا کوتا ہے، پیار سے ہاتھ رکھ کر کے نماز کے بعد جو قرآن کا حلقہ لگے سب کے سامنے نہیں، ان کو علیحدہ پیار سمجھاوے کہ تمہاری نماز میں کوتا ہے، تمہاری نماز میں کوتا ہے۔ ایک روایت امام ترمذی لائے ہے، امام بخاری لائے روایت، اس روایت کا نام ہے حدیث الموسی فی الصلاۃ، حدیث الموسی فی الصلاۃ روایت کا نام ہے۔ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نماز میں مسجد میں تشریف فرما ہے، ابھی فرائض نماز کا موقع نہیں تھا، اللہ کے نبی مسجد میں تشریف فرما تھے۔ ایک صحابی آئے خلاد، جو خلاد بن رافع آئے، نام بھی لکھا ہے شارحین نے، اور جلدی جلدی دو رکعت نماز پڑھی اور نماز میں تعدیل ارکان نہیں کیا، نماز سے فارغ ہو کر کے آئے، اللہ کے نبی کو سلام کیا، اللہ کے نبی نے پورا سلام کا جواب نہیں دیا۔ شارحین نے نقطہ اٹھایا ہے، اللہ کے نبی اتنے شفیق ہے، بس والیک والیک کہہ دیا، اللہ کے نبی تو سلام کا پورا جواب دینے والے۔ آج اللہ کے نبی نماز میں کوتاہی ہو رہی ہے، نماز کے واجبات چھوٹ رہے، اللہ کے نبی اتنے ناراض ہے، اتنے ناراض ہے اور اپنے صحابی کی نماز کو دیکھ رہے، قرآن میں سلام کا جواب پورا نہیں دے رہے۔ فرمایا علیک قم فصلی فإنک لم تصلی، جاؤ نماز دوبارہ پڑھو، تم نے نماز نہیں پڑھی۔ صحابی بیچارے نادان تھے، اللہ کے نبی سے پوچھنا چاہیے تھا، پیارے نبی جی میری نماز میں کیا غلطی آپ بتا دیجیے، پوچھا نہیں، چلے گئے۔ دوبارہ نماز پڑھی، تعدیل ارکان نہیں کیا، دوبارہ آ کر کے سلام کیا، پیارے نبی نے والے ہی کہہ دیا اور فرمایا قم فصلی فإنک لم تصلی، جاؤ نماز پڑھو۔ تین بار ایسا ہوا، صحابی چونک گئے، میری نماز میں کوئی غلطی ہے اور مجھے احساس نہیں ہو رہا، تو اپنی نماز کی غلطیاں خود کو احساس نہیں ہوگا، نماز میں ہاتھ کیسے باندھنے۔ میں اپنے بچوں کو اور خانقاہ میں بھی، ہمارے 10 دن کی خانقاہ میں ایک دن عصر کے بعد پوری مسجد نماز کو سکھایا جاتا ہے اور عصر کے بعد کی مجلس میں نماز کی مشق ہوا کرتی ہے۔ میں اپنے دوستوں سے کہتا ہوں کہ نماز میں ہاتھ کیسے باندھنے، ہماری کی انگلیاں کیسے رہتی ہیں، کیسے نہیں رہتی ہیں۔ اس کو سمجھنے کے لیے اپنے ہر گھر میں ایک الماری ہوتی ہے، آئینہ ہوا، آئینے کے سامنے کھڑے ہو جاؤ اور آئینے کے سامنے دیکھو، میرے ہاتھ ایسے رہتے ہیں، ایسے رہتے ہیں، ایسے رہتے ہیں، آئینے کے سامنے دیکھو گے پتہ چلے گا، اور آئینہ کے سامنے دیکھ کر کے اپنے ہاتھوں کو صحیح کرنا سیکھو، ہماری نماز کو صحیح کرنا سیکھو، نماز صحیح ہماری ساری چیزیں صحیح۔ تو خیر دوست، اللہ کے نبی فرماتے قم فصلی فإنک لم تصلی، جاؤ نماز پڑھو، تم نے نماز نہیں پڑھی۔ اللہ کے نبی نماز کی نفی کر رہے ہیں، تو معلوم ہوا قومہ اور جلسہ ایک علیحدہ واجب ہے اور قومے میں جلسے میں تعدیل علیحدہ واجب ہے۔ اب دیکھو یہاں شارحین فرماتے ہیں یجب و غریب واجب ہے، اس کے چھٹنے کی بنیاد پر سجدہ سہو سے تلافی نہیں ہوگی۔ کیوں نہیں ہوگی؟ تو ہم کیا کہتے ہیں، سجدہ سہو کوئی واجب سہو سے چھٹ جاوے، بھول سے چھٹ جاوے، تب تو اس کا سجدہ سہو کرنا ہے، اور یہاں جو واجب چھٹا کرتا ہے وہ بھول سے نہیں چھٹتا ہے، اس کو یاد ہے، قومہ جلسہ یاد ہے، لیکن غفلت سے چھٹا کرتا ہے، یا غفلت کی تعریف صادق آ رہی ہے، سہو کی تعریف صادق نہیں آ رہی، اس لیے تو نماز کو کھلونا بنا رہا ہے، نماز کو کھلونا بنا رہا ہے۔ اس لیے پیارے آقا فرماتے تم نے نماز نہیں پڑھی، جا کر کے نماز پڑھو، جا کر کے نماز پڑھو۔ اس لیے دوست بزرگوں، جو ہے ہمیں تعدیل ارکان کو صحیح کرنا ہے، اپنا رکوع اپنا سجدہ صحیح کرنا ہے۔ آپ دیکھو سجدے کے اندر کلائیا بچھا دیا کرتے ہیں، بہت سے ہمارے ساتھی زمین میں کلایا بچھا دیا کرتے ہیں، حالانکہ بھی مکرو لکھا ہے، زمین پر سجدے میں کلایا نہیں بچھانی ہے، کلایا اونچی رکھنی ہے۔ دوست بزرگوں، خیر اس کے ساتھ آج ہماری نمازیں صحیح معنوں میں نماز نہیں بنتی ہیں، لوگوں کی شکایتیں ہیں، قرآن تو یہ کہہ رہا ہے ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر، کہ نماز بھی حیائی سے رکے گی، برائی سے رکے گی۔ آج 50 سال کا بوڑھا بھی شکایت کرتا ہے کہ مولوی صاحب بد نظری ہو جایا کرتی ہے، ہو جایا کرتا ہے، بد نظری کی شکایتیں، گناہ کی شکایت ہماری ختم نہیں ہوا کرتی ہیں۔ کیوں؟ ہماری نماز جیسی تیسی نماز نہیں بنتی ہے۔ یہ موضوع بڑا اہم ہے دوست، مجھے کہے لطائف نہیں سنانے، ادھر ادھر کے واقعات نہیں سنانے، کام کی باتیں سنانی ہے۔ دوست بزرگوں، فرمایا فقہ کرام فرماتے ہیں کہ نماز میں ہم جو کہتے ہیں مکروہات، اس مکروہات کی دو قسمیں، گناہ کی دو قسمیں ہیں۔ ان الصلاۃ تنہا
عن الفحشاء المنکر کہ نماز بھی حیائی سے روکے گی، منکرات سے روکے گی، یعنی نماز صحیح ہو جاوے گی تو نماز ہمارے نماز کے باہر کے گناہوں سے روکے گی، نماز چوری سے روکے گی، نماز زنا سے روکے گی، نماز جو ہے غلط موبائل دیکھنے سے روکے گی، نماز کیا ہے ہر قسم کے گناہوں سے روکے گی، لیکن جبکہ نماز ہماری صحیح معنوں میں نماز ہو، اس نماز کو صحیح نماز بنانے کے لیے ایک مکروہ ہے جو نماز کے ساتھ ساتھ چلا کرتا ہے، ایک گناہ جو نماز کے ساتھ ساتھ چلا کرتا ہے، تو ہماری نماز اس مکروہ سے خالی رہے گی جو نماز کے ساتھ متصل ہے، علماء جان کو لازم کہتے ہیں نماز متصل ہے، اس مال و گناہ سے ہماری نماز خالی رہے گی تو نماز کے باہر والے گناہوں سے میں نماز رکے گی۔ پیارے آقا کے پاس ایک صحابی آئے اور رضی اللہ پیارے آقا، وہ صحابی نماز بھی پڑھتے ہیں اور چوری بھی کرتے ہیں، میرے آقا نے فرمایا ان کی نماز کو چوری سے روک دے گی، کب؟ جو کہ نماز اللہ کے نبی تربیت کرتے ہیں، نماز کو دیکھتے ہیں۔ آج گناہ بے لذت سب سے بڑا گناہ، اب دیکھو آل علماء کا گناہ دیکھو، بہت سی مساجد کا امام دیکھو، چار مہینے لگائے ہوئے ساتھی دیکھو، حج میں جانے والا حاجی دیکھو، عمرہ کرنے والا، ہر ایک آدمی کے جو اظہار تخنوں کے نیچے ہے، اظہار کا تخنوں کے نیچے ہے، اتنا خطرناک گناہ، اتنا خطرناک گناہ ہے کہ یہ تخنوں سے نیچے پاجام جو ہمارے جو ہے پیر جہنم میں جو ہے مطلب سلگائے جاویں گے، جلائے جاویں گے۔ ظاہر بات ہے جو آدمی مسجد میں آ کر کے تخنوں سے نیچے اظہار پہنے گا، لنگی پہنے گا، یہ نماز پڑھے گا، یہ گناہ نماز کے ساتھ ہوگا کہ نہیں ہوگا؟ یہ گناہ نماز کے ساتھ ہوگا، ظاہر بات گناہ نماز کے ساتھ ہوگا، یہ ہماری نماز نماز کے باہر والے گناہوں سے بچاؤ گی؟ نہیں بچائے گی۔ اور دلیل دیکھو، چونکہ علماء کرام کا مجمع ہے، دلیل بخاری شریف کی روایت میں آتا ہے، جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تہجد کی نماز پڑھ رہے تھے اور حضرت عباس نے اپنے بیٹے ابن عباس سے کہا کہ بیٹے اللہ کے نبی کی گھریلو سنت ہمارے باہر کی سنت ہمارے سامنے ہے، لیکن رات کو اللہ کے نبی گھر میں کیا سنت اپناتے، نماز کیسے پڑھتے، کیسے سوتے، سونے کی دعائیں کیا ہے، یہ ہمارے سامنے نہیں ہے۔ تو اللہ کے نبی کی زوجہ محترمہ، اللہ کے نبی کی بیوی حضرت میمونہ تھی، ابن عباس کی خالہ تھی، محرم تھی، تو عباس نے کہا جس دن تمہاری خالہ کی باری ہو اس دن چلے جاؤ اور اپنے خالہ کے جا جا کر کے رات گزارو، اور پھر رات کی سنت دیکھو، کتنا صحابہ کا سنتوں کا عمل کرنے کا کتنا جو ہے جذبہ تھا۔ ابن عباس فرماتے میں گیا، مجھے آج سونا نہیں تھا، مجھے اللہ کے نبی کی سنتیں معلوم کرنی ہے، اللہ کے نبی کا طریقہ معلوم کرنا ہے، میں خالی خالی لیٹ گیا۔ پیارے آقا آئے، آقا سو گئے، میمونہ سے پوچھا انام الغلیم، کیا بچہ سو گیا؟ میمونہ کہتی بچہ سو گیا۔ اللہ کے نبی نے میمونہ سے بات چیت کی، پھر تہجد میں اٹھے، وضو کیا آپ نے۔ ابن عباس فرماتے ہیں میں بھی اٹھا، اٹھ کر کے وضو کیا اور اللہ کے نبی کی بائی جانب میں آ کر کے میں مسجد نماز کے لیے کھڑا ہو گیا۔ کہاں؟ سنو دھیان سے، اللہ کے نبی کی بائی جانب میں آ کر کھڑا ہو گیا۔ اب مسئلہ سمجھو، ایک مقتدی ہو، ایک امام ہو تو کہاں کھڑا رہنا ہے؟ امام کے جو دائیں جانب میں مقتدی کو کھڑا رہنا ہے۔ ابن عباس بچے ہیں، بائی جانب میں کھڑے رہ گئے، یہ نماز میں مکروہ کام ہے اور امام کی ذمہ داری مکروہ سے بچانا۔ بخاری کی روایت میں آتا ہے اللہ کے نبی نے دوران نماز میں، چاروں نماز میں، ابن عباس فرماتے اخذانی عضونی، اللہ کے نبی نے میرا کان پکڑا اور کان کو گوشمالی کی اور مجھے پیچھے سے جو ہے چکر لگا کر کے دائیں جانب میں لا کر کے کھڑا کر دیا، دائیں جانب میں لا کر کے اللہ کے نبی نماز میں حرکت کر رہے، ابن عباس کو حرکت کروا رہے اور دائیں جانب میں لا کر کے کھڑا کر رہے ہیں۔ شارحین فرماتے کیوں؟ اگر ابن عباس اللہ کے نبی کے پیچھے نماز پڑھ رہے ہیں تب یہ نماز ان کی جو ہے ان کو گناہ سے نہ بچاتی، اللہ کے نبی کے پیچھے نماز پڑھ رہے لیکن نماز میں مکروہ عمل آ جاتا، نماز میں کراہیت آ جاتی، یہ نماز کے ساتھ لگنے والا گناہ ہوتا، یہ نماز باہر کے گناہ سے نہ بچاتی۔ اللہ کے نبی چالو نماز کے اندر حرکت کر کے ابن عباس کو جو ہے سنت کے مطابق عمل کروا رہے ہیں۔ دوست بزرگو، تو معلوم ہوا جو آدمی ہمارے ٹخنے اگر یہ ہمارے جو اظہار سے نیچے ٹخنوں، ہماری اظہار، ہماری لنگی، ہمارے پاجامے ٹخنوں سے نیچے ہیں دوست بزرگو، تو فرمایا اور آدمی حج میں جاتا ہے، عرفات میں ہے، مزدلفہ میں ہے، مینا میں ہے اور مقامات متبرکہ میں ہے، لیکن وہاں جو ہے ٹخنے اپنے پاجامے کے نیچا ہے۔ بعض گناہ ایسے ہوا کرتے ہیں تو کیا ہے، آج کی مجلس کے اندر مجھے کچھ اہم باتیں بیان کرنی ہیں۔
بعض گناہ ایسے سنگین ہوا کرتے ایسے سنگین ہوا کرتے کہ مسجد میں آنے کے بعد بھی گناہ، آدمی مسجد میں زنا نہیں کرے گا، آدمی مسجد میں چوری نہیں کرے گا، یہ گناہ مسجد میں بھی ساتھ ساتھ چل رہا ہے. اور ایک بات بتا دوں، اس سے خطرناک گناہ جو بھی نکاح کی مجلس بھی ہے اور نکاح سے پہلے منگنی ہوا کرتی ہے، اور منگنی کے اندر جب لڑکی سے ماں باپ پوچھتے ہیں بیٹا فلا جگہ سے تیری منگنی آئی ہے، تجھے لڑکا پسند ہے کہ نہیں ہے؟ لڑکی پوچھتی ہے داڑھی والا ہے ٹوپی والا مجھے پسند نہیں ہے، داڑھی والا ٹوپی والا مجھے پسند نہیں ہے، مجھے تو ایسا لڑکا چاہیے جو شوٹنگ شٹنگ والا ہو، پین شٹ پہننے والا ہو، اور بائک پر بچھا کر کے مجھے کیا کھلے عام گھومنے والا ہو، ایسا لڑکا مجھے چاہیے. دوست بزرگوں فرمایا، یہ داڑھی کا نہ رکھنا اتنا سنگین گناہ، اتنا سنگین گناہ ہے، میں آگے سنگینی بیان کر رہا ہوں سمجھو، داڑھی کا نہ رکھنا اتنا سنگین گناہ، اتنا سنگین گناہ ہے، آپ سمجھو. دنیا میں جتنے گناہ ہیں وہ سارے گناہ موت آ گئی ختم. ایک آدمی زانی ہے، رنڈی بازار میں رنڈی کروا رہی ہے، زانیاں ہیں، لیکن مسجد میں آئے گی تو موت آ گئی، تو موت کے بعد زنا ختم، موت کے بعد چوری ختم، سب ختم. لیکن داڑھی نہ رکھوانا یہ اللہ کے نبی کے سنت طریقہ ہے، اس سے کم جو داڑھی رکھوانا اتنا سنگین گناہ ہے. مسجد میں آیا، اس گناہ کو ساتھ میں لے کر کے آیا، رات کو سو رہا ہے گناہ کے ساتھ سو رہا ہے، استنجا میں گناہ کے ساتھ، حج میں گیا گناہ کے ساتھ، عمرے میں گیا گناہ کے ساتھ، تاکہ اللہ کے نبی کے روزے پر جاوے گا، اللہ کے نبی کے روزے پر جا کر کے سلام پیش کرے گا، الصلاۃ والسلام یا رسول اللہ، پیارے نبی، بس زبان حال کہیں گے تیری کیا مجال ہے، میری سنت کو لے کر کیا نہیں، تیرے چہرے سے میں کیسے جواب دوں گا. اللہ کے نبی وہاں بھی ناراض ہوگے، مدینہ مرورہ جائے گا، اللہ کے نبی کے روزے پر جاوے گا، اس گناہ کو لے کر کے جاوے گا، وہاں بھی گناہ کے ساتھ جاوے گا، گناہ کے ساتھ جاوے گا. اور قبر میں بھی رکھا جاوے گا، قبر میں بھی گناہ کے ساتھ گیا ہے، قبر میں بھی رکھا جاوے گا، قبر میں بھی اس گناہ کو ساتھ میں لے کر کے جا رہا ہے. کتنا سنگین گناہ ہے، ہماری بچیاں جانتی نہیں ہیں، ہماری بچیاں شکایتیں کر رہی ہیں. اور اگر کسی مان لو آدمی نے شادی سے پہلے داڑھی نہیں تھی اور شادی کے بعد چار میں لگا دی، چلا لگا دیا، خانقاہ میں آ گیا داڑھی لگوا دی، ایسی کارگزار آتی ہے، عورتیں مطالبہ کرتی ہیں داڑھی نکلوا دو، داڑھی نکلوا دو، عورتیں مطالبہ کرتی ہے، ان کو سمجھاؤ اللہ کے بندو کہ داڑھی کا نہ رکھنا کتنا سنگین گناہ، کتنا سنگین گناہ ہے، دنیا سے جانے کے بعد بھی قبر میں بھی گناہ باقی رہتا ہے، قبر میں گناہ باقی رہتا ہے. اور دوست بزرگوں، پہلے واقعہ میں نے سنا تھا، یہ واقعہ کہنے کی ہمت ہوتی نہیں تھی چونکہ حوالہ نہیں تھا، معلوم نہیں تھا، لیکن کتاب ہے مواعظ مسیح الامت رحمۃ اللہ علیہ، حضرت مولانا مسیح اللہ خاص رحمۃ اللہ علیہ کی مواعظ 3 جلدوں میں حضرت اس کتاب میں واقعہ لکھا ہے، اس لیے میری ہمت ہو رہی حوالے کے ساتھ یہ واقعہ بیان کرتا ہوں. فرماتے ہیں، ایک کہیں جگہ کے اندر ایک آدمی کفن چور تھا اور قبرستان میں جایا کرتا، کفن چورا کرتا تھا. کسی انسان نے اس سے پوچھا، بھائی تم کفن چورا کرتے ہو اور قبرستان جایا کرتے ہو اور پھر قبر کو کھلی کیا کرتے ہو، تو کہ آج تک کسی ایمان والے کا چہرہ قبلہ سے ہٹا ہوا دیکھا ہے؟ حالانکہ سنت کیا ہے، جب بھی لٹاویں گے بغلی قبر میں، اصل سنت تو یہ ہے کہ پوری کی پوری دائیں کروٹ لٹانا ہے، اور بغلی قبر نہیں ہے، زمین نرم ہے، تو پھر ہمارے یہاں جو قبریں ہوا کرتی ہیں تو پھر چت لٹا کر کے ہمارا چہرہ جو میت کا قبلہ رخ کرنا ہے. اس کفن چور سے پوچھا کہ کیا تم نے کبھی کسی میت کا، مرحوم کا چہرہ قبلے سے ہٹا ہوا دیکھا ہے؟ اس نے کہا، ایک آدمی کا فلا قبرستان کے اندر جو ہے وہ چہرہ جو ہے میں نے قبرستان سے ہٹا، وہ کہ مطلب کہ قبلے سے ہٹا ہوا دیکھا ہے. لوگوں نے کہا، کیا بات ہے؟ دوست بزرگوں، لوگ آئے، قبر کھودی، پتہ بتا لگایا، مرحوم کے واقعہ رشتہ داروں کے پاس گئے، تو مرحوم کے رشتہ داروں کے پاس جانے کے بعد باتیں کی، ایک اللہ والے کو کہا گیا، اللہ والے مراقبہ کیا اور مراقبے میں اللہ سے لو لگائی، کہ اللہ کی جانب الہام ہوا، اس آدمی کے چہرے پر داڑھی نہیں تھی اور تم نے جو ہے چہرہ قبلہ رخ کیا تھا،
تو اللہ نے فرما دیا اس آدمی کو کیا حق ہے کہ میرے قبلے کی جانب اور میرے نبی کے قبلے کی جانب جس آدمی کے چہرے سنت نہ ہو, میرے نبی کا طریق نہ ہو, اس کو کیا مجال ہے اس کا چہرہ اس کی جانب. یہ تو ایک آدمی کی قبر کھودی تھی, کفن چور کو پتا, تب جا کے پتا چلا. پتا نہیں ہزاروں لاکھوں قبروں میں کتنے لوگوں کے چہرے گھما دیے ہوں گے, ہمیں کیا پتا. یہ تو آدمی کی قبر کو کھودا تب جا کر کے پتا چلا. اس لیے دوست بزرگوں جو ہے یہ بہت سنگین گناہ ہے, ان گناہوں سے بچنا ہے, ان گناہوں سے بچنا ہے. اس لیے عزائم کرو, ارادے کرو دوست بزرگوں کہ انشاءاللہ ان گناہوں سے بچنا ضروری ہے ہمیں. اور خاص کر کے گناہ بے لذت جو ٹخنوں سے نیچے کا پاجامہ ہے اس گناہ سے بچنا ہے. اب دوست بزرگ یہ ایک بات سمجھو, ہماری گجرات کی جماعتیں گجرات کے باہر جا کرتی ہیں, اور کچھ بیچارے ایسے نادان قسم کے لوگ ہیں جن کا مسلک یہ ہے, وہ یہ کہتے ہیں کہ ٹخنوں سے نیچے پاجامہ لگانا لٹکانا من خیلا تکبر کی قید سے ہے تو صحیح نہیں ہے, اور تکبر کی قید نہیں ہے کوئی حرج نہیں ہے. یہ ہمارے بہت سے گجرات والے ساتھیوں کو بہکا کرتے ہیں, اور پھر لوگ بھی کیا آ کر کے شکارات کیا کرتے ہیں. دوست بزرگوں, ایک ہے لٹکانا ایک ہے لٹکنا, زمین آسمان کا فرق ہے سمجھو. ایک ہے لٹکانا ایک ہے لٹکنا. اور بیچارے نادان لوگ ہمارے لوگوں کو ورگلانے کے لیے بہکانے کے لیے ابو بکر کا حوالہ دیا کرتے ہیں کہ ابو بکر کی لنگی کبھی کبھی ٹخنوں سے نیچے آ جا کرتی تھی, اور ابو بکر اللہ کے نبی سے کہا کرتے تھے کہ پیارے نبی جی جو ہے میں اپنی لنگی کو اونچے لٹکایا کرتا ہوں. لیکن ابو بکر کا پیٹ بڑھ چکا تھا, پیٹ بڑھنے کی بنیاد پر لنگی نیچے آتی تھی, تب بھی ابو بکر بڑے احتیاط کیا کرتے ہیں, لنگی کو اونچے کیا کرتے ہیں. اللہ کے نبی سے شکایت کی, پیارے نبی جی فرماتے ہیں انت لست منہم, تم ان میں سے نہیں ہو. تو یہ ابو بکر کی لنگی لٹک رہی ہے, میری بات سمجھو. ایک ہے لٹک رہی اور لٹکانا, اور ہم تو کیا کرتے ہیں عید کو کپڑا سلانے جاتے ہیں, درزی کہتا ہے مول صاحب کتنی, تو ٹخنوں سے دو انچ نیچے معافی دیتے ہیں, ٹخنوں سے نیچے دو انچ معافی دیتے. بتاؤ لٹکنا کو لٹکانا ہوا, بتاؤ لٹکنا کو لٹکانا ہوا. اگر ٹخنوں سے اونچے ماپ دے دیا ہے اور پھر پیٹ بڑا ہو چکا ہے یا کسی بنیاد پر لٹک گئی, تب تو صدیق و اکبر والی رواج شادی کہائے گی, برابر ہے. ہم تو پہلے جاتے ہمارے جوان کوئی بھی آدمی بلکہ 80 سال کا بوڑھا بھی اظہار کا ناپ دیتا ہے, کتنا دیتا ہے ٹخنوں سے نیچے. اور تاویل کیا کرتے ہیں, بھائی ٹخنوں سے نیچے 2 انچ رکھ دینا تاکہ دھونے کے بعد چڑھے گی, دھونے کے بعد کے برحال چڑھے گی, چڑھنے دو کیا فرق پڑتا ہے. دوست بزرگوں یہ لٹکنا نہیں ہے, یہ لٹکانا ہے, یہ سنگین گناہ ہے, یہ سنگین گناہ ہے. اور دوست بزرگوں آگے والی روایت بڑی چونکا دینے والی روایت ہے, بڑی آپ کو دلیل میں بھی کام ہے. آپ اگر ایسے خطے میں جماعت میں چلے گئے تو آپ کو دلیل میں محبت کے انداز میں سمجھانے کے لیے آپ کو ایک کام آوے گی. امیر المومنین عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ جس وقت آپ کو شہید کیا گیا, فجر کی نماز پڑھا رہے ہیں اور فجر کی نماز میں ابو لولو مجوسی آیا اور خنجر کو زہر آلود کر کے آیا. راوی حدیث بخاری کی روایت فرماتے ہیں عمر ابن خطاب نے جیسے رکعت باندھی اللہ اکبر کہا اور اس نے آ کر کے خنجر آپ کو گھونپ دیا. آپ فرما رہے ہیں اکلانی القلب اکلانی القلب, آپ کی آواز نہیں آ رہی ہے. عبد الرحمن ابن عوف کہہ رہے ہیں صحابہ بے چین ہیں, سارے کے سارے صحابہ کہہ رہے امیر المومن کو کیا ہو گیا, امیر المومن کو کیا ہو گیا. عبد الرحمن کا ہاتھ پکڑا خلیفہ بنا دیا, اس حال میں بھی امیر المومن زخمی ہوتے جا رہے ہیں, شہادت کے درجے فائز ہوتے جا رہے ہیں کہ نماز کی کتنی اہمیت ہے. اپنے عبد الرحمن ابن عوف کو خلیفہ بنا دیا اور جلدی جلدی نماز پڑھا دی. ابو لولو مجوسی باہر نکلتا ہوا 13 آدمی کو زخمی کر کے نکلا, مارے ڈر کے, ڈر گیا تھا. جس آدمی کہیں انسان ایکسیڈنٹ ہو جا کرتا ہے تو پولیس سے بچنے کے لیے بھاگنے کے لیے آگے کتنے ایکسیڈنٹ پر ایکسیڈنٹ کر دیا کرتا ہے. تو مارے بچنے کے لیے جتنے صحابہ راستے میں آئے خنجر گھونپتا گیا گھونپتا گیا. بخاری کی روایت کے الفاظ ہے 13 صحابہ کو صحیح, جس نے 13 صحابہ کو زخمی کر دیا ان میں 7 ماتمین 7 ان میں 7 تو شہید ہو گئے, 7 صحابہ شہید ہو گئے. ایک صحابی نے ہمت کر جا کر کے کوئی ان کے پاس ٹاٹ وغیرہ تھا اس میں اس کو لپیٹ لیا, اس نے لپیٹنے کے بعد خودکشی کر لی اور مر گیا. خیر واقعہ تو الگ ہے, مجھے یہاں تفصیل میں نہیں جانا. پھر کیا ہوا,
امیر المومنین کو راوی حدیث فرماتے ہیں ہم مسجد میں اتنے گئے، بہرحال اتنے کمزور ہو گئے، آپ کی طاقت اٹھنے کی نہیں تھی، آپ کو روفیہ لابیتی ہی آپ کو اٹھا کر کے گھر لے جایا گیا، گھر لے جانے کے بعد زخم کاری تھا، فرمایا کہ آپ کو دودھ پلا گیا، دودھ منہ سے پلایا گیا زخم سے نکل گیا، پانی پلا گیا پانی نکل گیا، سارے صحابہ چونک اٹھے، امیر المومنین بھی چونک اٹھے، صحابہ بے چینی کے عالم ہے، آج امیر المومنین دنیا سے جا رہے ہیں، دنیا سے پردہ فرما جا رہے ہیں، لیکن دوست بزرگو اخیر میں بھی غم ہے، امت کا غم ہے، امت کی بے دردی ہے، امت کے گناہوں سے غم ہے۔ بخار کی روایت کے الفاظ آتے ہیں، ایک نوجوان صحابی آئے اور آ کر کے کہا کہ امیر المومنین آپ کو میں تسلی دینے کے لیے آیا ہوں، آپ کو اطمینان دینے کے لیے آیا ہوں، آپ نے پوری زندگی ایمان کے ساتھ حکومت کی ہے، امانت دار کے حکومت کی ہے، آپ گھبراوے نہیں۔ امیر المومنین نے فرمایا اگر میرے اعمال اور میرے گناہ جو ہے برابر سرابر ہو جاوے تب بھی کفافن، فرمایا کفافن برابر سرابر ہو جاوے تب بھی مجھے غنیمت ہے۔ امیر المومنین ہے اور کتنے ڈرتے ہیں، اپنے نیک پر اعتماد نہیں تھا، اپنے اعمال پر اعتماد نہیں تھا۔ پھر وہ نوجوان تسلی دے کر کے روانہ ہوا، فرمایا اس کو میرے پاس بلاؤ، میرے پاس بلاؤ۔ بلایا گیا، فرمایا پیارے بھائی تمہاری ذات رکھنو سنچی کر لو۔ بخاری کی روایت کا الفاظ ہے، امیر المومنین شہید ہو جا رہے ہیں، بے چینی کے عالم میں ہے، اس حال میں بھی اس نوجوان سے کہہ رہے تمہاری زار کو ٹخنوں سے نیچے کر لوں۔ بتاؤ یا ہم زیادہ حدیث جاننے والے ہیں یا امیر المومنین جو اللہ کے صحابی، یا خویلہ کی قید تھی، صحابی تو پاک ہوتے، تکبر کہاں تھا؟ امیر المومنین انتقال فرما رہے، غم کا عالم ہے، غم کے عالم میں وہ صحابی تکبر کے عالم میں کہاں آئے تھے، خویلہ کی قید کہاں تھی؟ ان تب بھی امیر المومنین فرما رہے اپنی زار کو اونچی کیا کرو، اپنی زار کو اونچی، یہ مضبوط دلیل ہے اور بخاری کی روایت ہے۔ اس لیے دوست بزرگوں جو ہے ہمیں اپنے نماز کو صحیح کرنا ہے، اور نماز کو صحیح کرنے کے لیے یہ نماز کی سنتیں، نماز کے واجبات کو جاننا ضروری۔ بس اخیر میں ایک بات کر اپنی بات ختم کرتا ہوں، یہ نکاح بھی ہے، تشکیل بھی ہے، نوجوان آ چکے ہیں، اس لیے میں عرض کر رہا تھا کہ مر نکاح میں، بارات میں، منگنی میں اور نکاح کے بعد رخصتی کے اندر بھی اللہ کے نبی کی سنت کو زندہ کرنا ہے۔ کار گزاری آتی ہے، جو رخصتی ہوا کرتی ہے، دلہے کے دوست دلہا کے پاس آتے ہیں، یہ کمرہ سجانے کے لیے خیر شد کے دائرے میں رہ کر کے کمرہ سجا سکتے ہیں، شریعت کے، دیکھو میں لفظ کیا بولا ہوں، شریعت کے دائرے میں رہ کر کے کیا ہے، یہ کمرہ سجا سکتے ہیں۔ دیکھ اخیر میں دو دو بج جاوے، تین تین بج جاوے، اور کمرے کی چابی کیا دلہا کو نہ دینا، پریشان کرنا، یہ اچھی بات نہیں ہے۔ آج دلہا دلہن کی شادی کی پہلی رات ہے، آج ان کی قیمتی رات ہے، اس رات ان کو پریشان کرنا اچھا دین نہیں ہے۔ پھر دوست بزرگوں، دلہا سے کہنا کہ ہم تجھے کمرے کی چابی نہیں دیں گے جب تک تیری بیوی باخری بنا کر کے، چائے بنا کر کے، یا شربت بنا کر کے ہمارے سامنے بے پردہ آوے، ہم تیری بیوی کو دیکھ لیوے کہ تیری بیوی کیسی ہے۔ بتاؤ ایسی بھی غیرت کی باتیں شاعرین لکھتے ہیں، میں خاص کھول کر کے کہتا ہوں، یہ دیوس بنا ہے، جس کو گجرات میں دیوس کہتے ہیں، اپنی بیوی کو آج سب پہلی رات ہے، مہندی لگائے ہوئے ہے، اچھے کپڑے پہنے ہوئے، آج اس نے تو اپنے دلہا کے لیے، اپنے شوہر کے لیے دلہن بنی ہے، دوستوں کے لیے تھوڑی بنی ہے، دوستوں کے، کتنی بے غیرتی کی بات ہے۔ اللہ کے بندے تیری غیرت کہاں ماری گئی ہے، تیری شرم کہاں ماری گئی ہے، تجھے شرم نہیں آتی ہے؟ آج تیری بیوی جو ہے یہ دلہن تیرے لیے بنی ہے، تیرے دوستوں کے لیے نہیں بنی ہے۔ دوست بزرگوں آج ہماری غیرتیں ماری گئی ہے، اور ماں باپ کو معلوم ہے، ماں کہہ رہی بیٹا بنا دے چائے، یہ تیرے دوست دلہا کے دوستوں ماں کو کہہ رہی ہے، دوست گھر کے موبی کی باپ کی ذمہ داری ہے، باپ اپنے بچے سے کہہ خبردار میرے گھر میں نہیں ہوگا، میرے گھر میں نو سو تعالیٰ کام نہیں ہوگا، میں نہیں کرنے دوں گا، تیرا دوست ناراض ہو جاوے کل جاتے آج چلے جاوے، میں نوکر سے بلا کر کے تیرا کمرہ سجا دوں گا، اتنی کہو اپنے بچوں سے، میں دوسرے لوگوں سے بلا کر کے پیسے دے کر کے تیرا کمرہ سجا دوں گا، تجھے اپنے دوستوں کے حوالے نہیں کروں گا، میرے گھر میں ناجائز چیز نہیں ہوگی، شادی کے پہلے دن یہ ناجائز چیز میرے گھر میں نہیں کرنے دوں گا۔ دوست کہ ہم کہاں سے کہاں جا رہے ہیں، جس کی بنیاد پر آج ہماری کیا ہے ساری چیزوں میں نکاح کی برکتیں ختم ہوتی جا رہی ہیں۔ پھر کہ مجھ صاحب شادی ہو چکی ہے، دو مہینے میں لڑکی ناراض ہو کر کے بیٹھی ہے، میں کے بیٹھے طلاق کی نوبت آ رہی ہے، ارے طلاق کی نوبت نہیں آئے گی، کہاں سے آئے گی برکات، کہاں سے آئیں گی؟ اور اس کے ساتھ بچیوں کو دوست برگو منگنی سے پہلے موبائل دینا اور بچوں کو سنبھالنے کی بہت ضرورت ہے۔ آج دنیا میں کیسے کیسے فتنے آ رہے ہیں، موبائل کے زمانے میں موبائل نے دیوالیاں لگا دیا، اس لیے ہماری بچیاں اکیلی بازار میں نہ جاوے،
और हमारी बच्चियाँ अकेली जो है अभी दोस्त बुजुर्गों खास करके अभी जो राशन कार्ड का चल रहा है, चुटनी कार्ड का चल रहा है, तो अपनी बच्चों को अकेले अकेले भेज दिया करते, ये अच्छी बातें नहीं है। हमारी बच्चियाँ जो है हमें किसी महरम को साथ में भेजना चाहिए, महरम साथ में जाएगा और दोस्त बुजुर्गों महरम साथ में जावे, भाई जावे। अल्लाह के नबी के ज़माने में जो है माँ आयशा, खैर रिवायत वक्त चला जाएगा, आइंदा मुझे ज़्यादा लंबी बात, आइंदा कभी मौका मिलेगा माँ आयशा की रिवायत में सुनाऊंगा। तो खैर बस खुलासा ये, अपनी जवान बच्चों को संभालना है और अल्लाह ताला मुझे भी आप सबको कहने से और सुनने से ज़्यादा अमल करने की तौफीक नसीब फरमावे। अल्लाह इस मजलिस को मुबारक फरमावे और मजलिस में जो बातें कही गई सुनी गई अल्लाह उस अमल करने की तौफीक नसीब फरमावे। और अल्लाह ताला हमारे भारी जो 12 रबीउल अव्वल आ रही है उसमें भी अल्लाह ताला सुन्नत को ज़िंदा फरमावे, निकाह में सुन्नत को ज़िंदा फरमावे, तमाम जितने हमारे त्यौहार है उन तमाम त्यौहार में अल्लाह ताला गलत रसूमात को आफियत के साथ उम्मत में बगैर इंतशार के उम्मत में जोड़ के सदा अल्लाह ताला सुन्नतों को जिंदा फरमावे और हमें सही मानों में शहदाई रसूल बना दें। इसके लिए दोस्त ईमान बनाने के लिए, यकीन बनाने के लिए ये दावत की राह है, कुर्बानी देनी पड़ती है। अल्लाह के राह में आदमी जाएगा, कुर्बानी देगा, घर घर की ठुकरें खाएगा। ये भी सूरह तकासुर मैंने जो आपके सामने पढ़ी थी उसमें इल्म यकीन का भी मसला है, इल्म यकीन का भी मसला है। आइंदा कभी कब जाना होगा इंशाल्लाह इल्म यकीन के बाद पर और इल्म यकीन के बाद मौजूद इंशाल्लाह बात करेंगे। इसलिए दोस्तों अभी जो जो तकाजे हो हमारे तकाजों में अपने पेश होकर के नाम लिखावे, जहाँ चाहे जमातें बनने वाली है जो तकाजे अपने तकाजों में इंशाल्लाह हिम्मत से नाम लिखाओ, बगैर किसी की मजबूरी के खुद अपनी खुशी से नाम लिखाना है। سبحانك اللهم بحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب، يا ذا الجلال والإكرام يا ارحم الراحمين ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما۔ اے مولا بھی جو دعا میں نے پڑھی ہے یہ دعا قرآن کریم کی آیت ہے، اے مولا اس کا ترجمہ یہ ہے، ربنا هب لنا من ازواجنا، ازواج بہو وچن کا سیگا ہے، اس کے معنی میاں بیوی کے ہوا کرتے ہیں۔ اگر شوہر دعا مانگے گا اس کے حق میں دعا یہ ہوگی، اے اللہ ہمارے لیے ہماری بیوی کو، اور بیوی دعا مانگے گی اس کے حق میں یہ ہوگا، اللہ ہمارے شوہر کو، امین ذریاتنا، اور ہماری اولاد کو قرۃ اعین، آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دیجئے۔ اے مولا آپ نے کتنی پیاری دعا سکھائی ہے، یہ قرآن کریم کی دعا ہے، آپ کی سکھائی ہوئی دعا ہے۔ اے مولا ہم چاہتے ہیں کہ ہماری اولاد، ہماری عورتیں اور عورتوں کے ان کے شوہر مولا آنکھوں کی ٹھنڈک بن کر کے رہے، تو مولا دعا ہمیں پڑھنے کی بلکہ مانگنے کی توفیق نصیب فرما دیجئے۔ ہمارے تو مولانا قمر الزماں صاحب فرمایا کرتے ہیں، آج ہم دعائیں پڑھتے ہیں مانگا کرتے نہیں ہے، مولا رٹی ہوئی دعا پڑھ لیا کرتے ہیں۔ اے مولا ہمیں دعا مانگنے کی توفیق نصیب فرما دیجئے، اے مولا ہم قیمتی قیمتی دعائیں نہیں مانگا کرتے ہیں جس کی بنیاد پر مولا ایسی ایسی کارگزاری آتی ہے۔ اے مولا کہیں لڑکے والے اپنی دلہن کو اپنی لڑکی کو قابو میں رکھنے کے لیے غلط عامل کے پاس جا کرتے ہیں، مولا کو شکر پڑھواتا ہے، کوئی گر پڑھوا کیا کرتا ہے اور لا کر کے خلا کرتے ہیں، اور مولا کہیں دلہن والے اپنے داماد کو گھر جمائی بنانے کے لیے اور اپنے داماد کو قابو میں کرنے کے لیے مولا ناجائز شکلیں کیا کرتے ہیں۔ اے مولا امت کو ناجائز شکلوں سے بچا کر کے یہ دعا مانگنے کی توفیق نصیب فرما دیجیے، یہ دعا مانگنے کی توفیق نصیب فرما دیجیے۔ اے کریم
مولا آج کی مجلس کو قبول فرما دیجئے، مجلس کو قبول فرما دیجئے، مجلس میں جو باتیں کہی گئی سنی گئی، اے مولا کہنے والا بھی محتاج، اے مولا سننے والے بھی محتاج، اے مولا کہنے میں سننے میں جو غلطی ہو گئی اس کو معاف فرما دو، اس کو معاف فرما دو، اس کو معاف فرما دو اور قبول فرما دو، قبول فرما دو، قبول فرما دو، اے مولا، اے مولا ہمارے نکاح کو بھی حد قبول فرما دو، آپس میں میاں بیوی میں مولا محبت نصیب فرما دو، آپس میں دونوں خاندان محبت نصیب فرما دو، اس نکاح سے جو اولاد ہونے والی اس کو نیک صالح ماں باپ کے لیے، دادا دادی کے لیے، نانا نانی کے لیے، پورے سماج کے لیے اور پورے اسلام کے لیے اور نبی کے لیے اور آپ کے لیے مولا پورے سماج کے لیے آنکھوں کی ٹھنڈک، اسلام کے لیے آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دو، آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دو، دین کے دائی بنا دو، نبی والا غم والی اولاد پیدا فرما دو، نبی والا غم والی اولاد پیدا فرما دو، اے کریم مولا اس مجلس کے اندر جو تقاضے سوچے گئے ہیں، جو تشکیلیں ہوئی ہے مولا اس میں تشکیلوں کو قبول فرما دو، جن جن ساتھیوں نے نام لکھائے ہیں، جو مولا تقاضے اپنے ذمے لیے ہیں، اپنے ذمے اڑے ہیں، ان تمام کو اپنے غیب سے پورے فرما دو، مولا ہم تو کمزور ہے، مولا ہم تو کمزور ہے، تقاضے پورا کرنے والی ذات آپ کی ذات ہے، اے مولا ہمیں محنت کے لیے قبول فرما دو، ہمیں محنت کے لیے قبول فرما دو، اے مولا جیسے آج نکاح اجتماع میں ہوا، مولا روایت آتی بخاری ترمذی شریف کی روایت ہے، اجعل النکاح فی المساجد، یا مولا مساجد میں نکاح کیا کرو، مولا واقعہ اپنی نکاح کی سنت مسجد میں ادا کروا دی ہے، اے مولا آئندہ رخصت بھی نکاح سنت کے ساتھ ہو، رخصتی کے بعد کے سارے مراحل بھی اور میاں بیوی کا ملنا بھی مولا سنت کے ساتھ ہو، اس کی غیبی شکل صورتیں پیدا فرما، اے مولا میں سنت بتا دوں، مولا وقت تو نہیں ہے لیکن میں معافی چاہ رہا ہوں اپنے ساتھیوں سے، مولا بھی مولانا طلحہ صاحب رحمۃ اللہ انتقال فرما چکے، ندائے شائبن کا ایک واقعہ ہے، ہمارے مولوی عفان صاحب نے واقعہ لکھا ہے، مولوی عفان فرماتے ہیں کہ میرے مراد آباد میں نکاح تھا اور میرے خسر نے مولانا طلحہ صاحب کو دعوت دی تھی نکاح کے لیے، تو نکاح کی مجلس کے بعد مولانا طلحہ صاحب مجھے علیحدہ لے گئے اور علیحدہ لے جا کر تنہائی میں کہا کہ مولوی عفان میں تمہیں ایک طریقہ بتاتا ہوں جو مجھے میرے والد مولانا شیخ زکریا رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے بیٹے کے سامنے شرم توڑ کر کے بیان کیا تھا، میں تمہیں طریقہ بیان کیا کرتا ہوں، مولانا ندائے شاہی میں طریقہ آیا ہے، مولانا طلحہ صاحب نے فرمایا کہ میرے والد مکرم نے فرمایا تھا کہ نکاح کے بعد رخصتی کے بعد جب تمہاری میاں بیوی کی ملاقات ہو جاوے تو ملاقات کے بعد سب سے پہلے مصلی بچھا کر کے بھائی طور دو رکعت نماز پڑھنا، تم امام بننا اور تمہاری آنے والی دلہن کو موقع مقتدیہ بنانا، اور نماز پڑھنے کے بعد، نماز کے بعد اللہ تعالیٰ سے نکاح کی لائن کی ہر قسم کی خیر اور ہر قسم کی بھلائیاں جو مانگ لینا، مانگ لینا، تو مولانا طلحہ صاحب فرماتے میں نے عمل کیا، اس کے برکات میں نے پوری زندگی دیکھے، ایک واقعہ بھی بیان کیا ہے، یہ مولانا دعا میں واقعہ بیان کرنا مناسب نہیں ہے، اس لیے مولا ان سنتوں کو ہمارے اقابین کے ترائب کو ہمارے رخصتی میں یا اللہ زندہ کرنے کی توفیق نصیب فرما دو، ہماری رخصتیوں میں زندہ کرنے کی توفیق نصیب فرما دو، جتنے غلط رسومات آ چکے ہیں اے مولا تمام رسومات کو دور فرما دو، اے مولا یہ براس کے ساتھ بولا کرتا ہوں، اصلاحی جماعتوں میں جانا ہوتا ہے، اے مولا کیسی کارگزاری آئی، مولا شادی کے دن مولا دلہا کو ان کے دوست چھاپی تاش پر لے گئے، تقریباً 12-1 بج گیا اور چھاپی تاش سے آگے مہسانہ لے گئے اور مہسانہ لے جا کر کے گاڑی کی چابی لے لی اور دلہا سے کہا اب تو جا کر کے اپنا قلعہ چلا جا، مولا دلہا پریشان ہے، اس کی شادی کی رات بگڑ رہی ہے، اس نے اپنی بہن سے وہ مولا فون کیا، ہائے دوسری گاڑی لے کر کے مجھے جلدی بھیجو، میرے دوست نے مجھے پریشان کر دیا ہے، اے مولا ہمارے دلہا کو سمجھا دو کیسے دوست ہمارے ہمدرد نہیں ہوا کرتے ہیں جو ہماری شادی کی پہلی رات کو بگاڑ دے وے خراب کر دے، اے مولا ہمارے دوستوں کو سمجھا دو، ہنسی مذاق کرنے کی بھی مولا حد ہوا کرتی ہے، ہنسی مذاق بھی حد ہوا کرے، سجدے کے دائرے میں رہ کر کے سارے رخصت کے عمل میں آوے، اس کی مولا توفیق نصیب فرما دو، اس کی توفیق نصیب فرما دو، اور مولا کارگزاری آتی ہے شادی کے بعد مولا دلہا اپنے شب زفاف کی جو کارگزاری اپنی بیوی کے ساتھ ہوتی ہے، اے مولا سارے اپنے دوستوں کے ساتھ بیان کیا کرتا ہے، اور دلہن صبح میں اٹھ کر کے اپنے سارے سہیلیوں کو بیان کیا کرتی ہے، مولا حدیث پاک میں ایسے دلہا پر اور ایسی دلہن پر لعنت بھیجی گئی ہے، ایسی دلہا پر ایسی دلہن پر لعنت بھیجی گئی ہے، مولا شادی کے دن ولیمے کے دن اگر پیارے نبی کی لعنت مل جاوے گی، مولا پیارے نبی کی لعنت مل جاوے گی، مولا پیارے نبی کی بد دعا مل جاوے گی، تو ہمارے نکاح میں برکات کیسے آئیں گے، ہمارے جوانوں کو ان تمام خرافات سے بچنے کی توفیق نصیب فرما دو، اور بچا لو مولا، بچا لو مولا، بچا لو،
مولا جن کے نکاح نہیں ہوئے ہے، جن کے اولادیں جوان ہو چکی ہے، مولا جوانی کے عالم ان کی عزت در پر لگی ہوئی ہے، اے مولا کو نیک و صالح جوڑا نصیب فرما دو۔ جن کے نکاح ہو چکے ہیں، جن کی عورتیں ناراض ہو کر کے میکے بیٹھتی ہے، ان کے گھروں کو آباد فرما دو، ان کے گھروں کو آباد فرما دو، ان کے گھروں کو آباد فرما دو۔ جن کی اولاد نہیں ہوئی ہے، ان کو نیک و صالح اولاد نصیب فرما دو۔ اے مولا ایسی کارگزاری آتی ہے مولا جن کی اولاد نہیں ہوا کرتی ہے، شادی کو 5-6 سال ہو جائے کرتے ہیں، اے مولا اے مولا ایسے سے شرکی عمل کیا کرتے ہیں اولاد کے لیے کہ مولا ایمان سے خارج ہو جا کرتے ہیں۔ اے مولا ہمارے بھائیوں کو سمجھا دو، ہمارے اولاد سے زیادہ ایمان قیمتی ہے، ارے اولاد مقدر میں نہیں ہے، اولاد کے بغیر دنیا کی زندگی چلی جاوے گی، گزر جاوے گی۔ اللہ کسی بھتیجے کو، اللہ کسی بھانجے کو، اللہ کسی بھائی کو ہمدردی دے گے، ہمارا بڑھاپے کا سہارا بن جاؤ گا۔ اے مولا اولاد کے لیے ناجائز کام کر دیا، شرکی اعمال کر دیے، اے مولا ہمارا ہماری بیوی کا ایمان چلا گیا تو مولا ہماری دنیا برباد، ہماری آخرت برباد ہو جاوے گی۔ اے مولا جن کی اولادیں نہیں ہیں ان کو ایسے کام کرنے سے تو حفاظت فرما دے۔ اور مولا عجیب و غریب کارگزاری آتی ہے، مولا جن کی اولادیں بھی ہیں، مولا جن کی اولادیں بیمار ہو چکی ہیں، کوئی ڈینگیو میں پھنس چکا ہے، کوئی ٹائیفائڈ میں پھنس چکا ہے، کوئی مولا دائلات بیماری میں ہے، مولا لوگ کہتے ہیں کہ تم نے بہت علاج کروا دیا، تم نے دوائیاں بہت کروا دی، ارے فلاں جگہ جاؤ، فلاں جگہ جاؤ گے، فلاں عمل کرو گے، تمہارے مریض کو شفا ہو جاوے گی۔ اے مولا اسی حال میں، مولا اسی حال میں مریض کو اس کے سامنے تعویذ جلائے جاتے ہیں، اس کے سامنے شرکیہ کلمے پڑھتے ہیں، اور اسی سامنے مریض کی روح قبض ہو جایا کرتی ہے، اسی حال میں مریض کی روح قبض ہو جا کرتی ہے۔ اے مولا اے مولا ہمارے بھائیوں کو سمجھا دو، ارے اللہ کے بندے ہمارے مریض کی زندگی کے مقابلے میں ہمارا ایمان قیمتی ہے، ہمارا ایمان قیمتی ہے، مولا ایمان کو بچا لو، مولا ایمان کو بچا لو۔ اے کریم مولا کرم کا معاملہ فرما دو، مولا جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنی خیر و برکت دعائیں مانگی ہے اس میں ہمارا تمام کا حصہ نصیب فرما دو، اور جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جن شروع سے پناہ چاہیے ہمیں پناہ نصیب فرما دو، ہماری دعا کو اپنے فضل و کرم سے، اور جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، صحابہ کرام، تابعین، تبع تابعین، بزرگان دین اور اولیاء اعظام کے صدقے میں قبول فرما دو۔ یا رب صلی اللہ علیہ وسلم دائمًا ابدًا۔ اے مولا جمعہ کی رات ہے، مولا ہمیں کثرت سے ہمارے نبی پر درود پاک پڑھنے کی توفیق نصیب فرما دیجیے۔ یا رب صلی اللہ علیہ وسلم دائمًا ابدًا، یا رب صلی اللہ علیہ وسلم دائمًا ابدًا، یا رب صلی اللہ علیہ وسلم دائمًا ابدًا۔ علی حبیبک خیر الخلق کلہم، سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین، برحمتک یا